मा आताकुमुर रसूलु फखुजूहु, अल्लाह कहते हैं नबी ने जिस चीज का ऑर्डर दे दिया ले लो उसको, जिससे मना कर दिया उससे रुक जाओ। तो हमें दिन मनाने की परमिशन नहीं मिली पैगंबर की तरफ से, मिलती तो हमारे लिए पीर का दिन मुकद्दस होता। और कमाल दर कमाल देखिए आप, पीर के दिन को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ ये कि मुकद्दस नहीं बनाया, बल्कि उसमें रोजा रख के उसमें ईद के कॉन्सेप्ट को बिल्कुलिया खत्म कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीर और जुमेरात का रोजा रखा करते थे। साहबा ने पूछा आप क्यों रखते हैं? फरमाया पीर के दिन मेरी पैदाइश का दिन है, मैं चाहता हूं कि इस दिन मैं रोजा रखा करूं। रोजा ईद के बिल्कुल अगेंस्ट है। यानी इस बात का फिर भी खतरा था कि कुछ ना कुछ लोग आएंगे जो पीर के दिन को ना कुछ बनाना शुरू कर दे कि चलो नबी ने तो नहीं मनाया, लेकिन नबी के आने की खुशी में हम थोड़ा सा कुछ कर लें पीर के दिन। क्या ख्याल है भाई? थोड़ा कोई गैदरिंग वैदरिंग हो, थोड़ा लड्डू मड्डू के तबादले हो जाएं, थोड़ा हाल फूल, थोड़ा चमक पट्टी, कुछ एक बल्ब लगा दिया। असल तो 12 को लगेगा, लेकिन थोड़े बहुत लुक अभी आ जाए। पीर को भी थोड़ा सा हो ना, जैसे भाई पूरे प्रॉपर जो सर्विस स्टेशन जाते हैं वो तो ईद के दिन जाते हैं ना नहाने के लिए। जुम्मे को अगर नहीं भी नहाएगा तो वुजू तो कर लेगा ना। तो भाई असल तो ईद जिस दिन नबी पैदा हुए थे, जो लोग दावा करते हैं 12 तारीख को, हालांकि वो भी गलत है, ऐसा नबी की 12 तारीख बनती नहीं है। चलो मान लिया 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए, तो असल तो वो है, लेकिन पीर के दिन हम थोड़ा सा ईद का लुक आना चाहिए, थोड़ा सा। जैसे जुम्मे को ईद पूरी नहीं होती, थोड़ा सा लुक आता है। तो नबी ने पीर को रोजा रख के उस लुक को भी क्या कर दिया? बोलो, खत्म। क्योंकि रोजा और खुशी का दिन जमा नहीं हो सकता। रोजा भूखा प्यासा रहने का नाम है, खुशी मनाने के लिए खाना जरूरी है। अल्लाह ताला ने पीर के दिन रोजा रखवा के इसमें ईद के कॉन्सेप्ट को खत्म करके ये बता दिया कि तुम्हें अपनी राय पर नहीं चलना। इस्लाम तुम्हारे जज्बात का नाम नहीं है, इस्लाम नाम है कुरान, सुन्नत और असहाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना। समझते हो कि नहीं समझते हो? आप मुझे एक बात बताओ, यहूदी जो थे ना, यहूदी, उनके लिए जो मुकद्दस दिन था, जो खुशी का दिन था, वो इतवार का दिन था। आज भी यहूदी इतवार को, हफ्ते का दिन था। आज भी यहूदी हफ्ते के दिन को मुकद्दस दिन समझते हैं, यौमुस सब्त जिसे कहा जाता है। यहूदियों के बाद जो कौम आई वो कौन सी थी? आप लोग मुंह से बोलेंगे, वो ईसाई कौम थी। तो ईसाइयों को अल्लाह ताला ने इतवार का दिन दिया। आज पूरी दुनिया में इतवार को छुट्टी होती है, क्योंकि गलबा किसका है? ईसाइयों का है। तो क्रिसमस जिस एहतमाम से मनाई जाती है, उस एहतमाम से यहूदियों की ईद नहीं मनाई जाती। तो ईसाई आए यहूदियों के बाद, उनको अल्लाह ने दिन कौन सा दे दिया? इतवार का। ईसाइयों के बाद हम आए, तो उस हिसाब से हमारा कौन सा बनना चाहिए था? अबे भाई, जुम्मा क्यों बनना चाहिए था? सारा सबक ही कैंसिल हो गया, पूरा दोबारा से बना। भाई 2 और 2 4 होते हैं, तो 2 जमा 2 जमा 2 6 होंगे ना। देखो पहले नंबर पे यहूदी कौम थी, उसको दिया हफ्ता। उसके बाद ईसाई कौम आई, उसको दिया इतवार। उसके बाद हम आए, तो हमारा कौन सा दिन बनता है? पीर का। तो हमारा मुकद्दस दिन पीर होना चाहिए था। और इसलिए भी होना चाहिए था कि बुखारी मुस्लिम की सही हदीस है कि नबी ने फरमाया मैं पीर के दिन पैदा हुआ हूं। इस लिहाज से तो पीर को और अहमियत देनी चाहिए थी। मंडे का दिन इस्लाम में मुबारक दिन होता कि भाई नंबर भी हमारा पीर वाला आ रहा है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन भी कौन सा है? पीर है। और जुम्मे का दिन खूब समझ लें, एक लिहाज से ईद का दिन है मुसलमानों का। छोटी ईद आप कह सकते हैं उसको, क्योंकि उस पे सारे हकाम ईद वाले हैं। सारे हकाम कौन से हैं? ईद वाले। ईद के दिन हम नहाते हैं, कितना ही मैला क्यों ना हो। बहुत मादरत, आप इतने पढ़े लिखे लोग, मैं कैसी लालू खेती जबान इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन मेले को तो मेला ही कहा जाएगा ना। आपको पता है ना, कुछ सोसाइटी में ऐसे मेले होते हैं, आदमी कहता है ईद के दिन तो नहा लिया कर, क्या ख्याल है? उनको ताना दिया जाता है कमबख्त ईद के दिन तो, यानी ईद के दिन कितना ही मेले से मैला मुसलमान हो, वो भी बहरहाल क्या कर लेता है? नहा लेता है। वो अलग बात है कि गुसल खाने में जाने के बजाय उसको सर्विस स्टेशन लेके जाते हैं, उसकी सर्विस करवाते हैं। जिस साबुन से वो नहाता है उस साबुन को फिर धोना पड़ता है सर्फ से, समझ रहे हो? जहां वो नहाता है वहां कीचड़ बन जाता है। लेकिन मरे से मरा मुसलमान भी, चाहे मजहब से बिल्कुल भी रिश्ता ना हो, ईद के दिन बिलाखिर वो भी नहाने का तकल्लुफ कर लेता है। तो जुम्मे के भी दिन हम क्या करते हैं? नहाते। तो ईद वाला कॉन्सेप्ट आ गया कि नहीं आ गया? जुम्मे में ईद के दिन कितनी रकतें पढ़ते हैं हम जमा होके? बोलो भाई,
2 रकतें पढ़ते हैं। देखो गर्मी सिर्फ आपको नहीं लग रही, मुझे भी लग रही है, इसलिए जो मैं पूछूं तो उसका जवाब मुझे आगे से चाहिए। ऐसा एटीट्यूड ना हो कि आप कहें कि सिर्फ आप ही को गर्मी लग रही है, हमें तो लगती नहीं है। तो इसलिए जब मैं इतना बोल रहा हूं तो आपको भी आगे से बोलना पड़ेगा। तो ईद के दिन भी हम जमा होके कितनी रकतें पढ़ते हैं? 2। जुमे के दिन भी हम जमा होके कितनी रकतें पढ़ते हैं? 2। ईद के दिन भी हम, नमाज से पहले खुतबा होता है, नमाज के बाद होता है, लेकिन होता है ना नमाज के साथ। और जुमे के दिन भी क्या होता है? नमाज के साथ खुतबा होता है। बेशक पहले होता है, टाइम चेंज कर दिया क्योंकि नमाज देर से हो रही है, लेकिन होता है खुतबा। ईद के दिन भी कितने खुतबे होते हैं? 2। इमाम बीच में बैठता है ना। जुम्मे के दिन भी कितने खुतबे होते हैं? 2 होते हैं। फिर ईद के दिन रोजा रखना हराम, जुमे के दिन भी रोजा रखने की फजीलत नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमे की रात को इबादत के साथ खास मत करो, सही हदीस, और जुमे के दिन को रोजे के साथ खास मत करो। खास करने का मतलब ये कि जुमे को कोई अलग से फजीलत नहीं है रोजा रखने की, किसी वजह से रख ले तो एक अलग बात है। भाई किसी को छुट्टी जुम्मे को होती है, आसान है रोजा रखना, लेकिन कहीं ये ना हो कि जुम्मे का दिन मुकद्दस है तो तुम ये समझ के रोजा रखना शुरू कर दो कि आज सवाब ज्यादा मिलेगा। ये काम मत करो। तो खालिसतन ईद का दिन होता तो जुम्मा हराम, जुम्मे में रोजा हराम होता, लेकिन ईद का चूंकि लुक आ रहा है तो रोजा हराम तो नहीं है, लेकिन काबिल तारीफ भी नहीं है। तो ईद का लुक डाल दिया ना उसमें शरीयत ने जुम्मे के दिन को, सारे हकाम ईद वाले। और कमाल की बात है भाई, मुसलमानों की ईदें दिन की रोशनी में मनाई जाती हैं। जुमा भी किस वक्त मनाया जाता है? दिन की रोशनी में। ईसाइयों की ईदें रात में। आप देखो क्रिसमस कब है? रात में 12 बजे शुरू होगा उनका क्रिसमस। हिंदुओं के त्योहार भी रात को एंजॉय करते हैं वो लोग। इस्लाम की ईदें कब है? दिन की रोशनी में। तो सारे अहकाम जुमे में कौन से पाए जा रहे हैं? ईद वाले पाए जा रहे हैं। तो भाई सवाल पैदा होता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दिन पैदा हुए हैं तो इस पे तो ईद होने की मोहर लग गई। पीर के दिन पैदा किस दिन हो रहे हैं? पीर के दिन। नंबर हमारा कौन सा बन रहा है? हफ्ते के बाद इतवार, इतवार के बाद पीर। सारे फजाइल पीर के दिन पाए जाते हैं कि नबी की विलादत का दिन भी है, इसको ईद करार दे दो। हमारा नंबर भी पीर का आता है, इसको क्या करार दे दो? ईद करार। लेकिन रिवर्स गियर लगा दिया। ना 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 ना, अगर पीर का दिन करार दे दिया जाता तो मुसलमान ये नहीं कहते कि चूंकि यहूदी का हफ्ता था, ईसाइयों का इतवार था, इसलिए हमें पीर दिया गया, बल्कि मुसलमानों में बिदाती लोग ये कहना शुरू कर देते, भाई उस दिन तो चूंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई है इसलिए इस दिन को मुकद्दस बना दिया गया। अल्लाह ने कहा मैं रिवर्स गियर लगा दूंगा, इतवार से आगे जाने के बजाय बिल्कुल हफ्ते के पीछे ले जाऊंगा, ताकि ये कॉन्सेप्ट तुम्हारे दिमागों में कभी भी ना आए कि अल्लाह किसी के दिन की विलादत को सेलिब्रेट करने का तुम्हें हुक्म दे रहा है। नहीं आए मेरा ख्याल है। बस थोड़ा ठंडे पानी का छिड़काव होगा, समझ में आ जाएगा इंशाल्लाह। इससे भाई ये पता, देखो हम अल्लाह को रसूल को मानते हैं तो मजहब जो अल्लाह रसूल ने दिया वही मानेंगे या अखपल तरीके से चलेंगे? अखपल समझते हो? पश्तो में अखपल का मतलब अपना तरीका। हमारे एक दोस्त है वो पश्तो, मैंने कहा यार ये तुम लोग क्या, वो फलानी बहन को विरासत दी थी, तुमने कह रहा है हम लोग का अखपल तरीका है। मैंने कहा भाईजान ये अखपल नहीं होता सही है ना, अल्लाह रसूल का तरीका है। कह रहे हैं लेकिन हम लोग का कौन सा है? अखपल भी चल रहा होता है बीच में। तो सब कौमों में चल रहा है अखपल, पंजाब वालों में अखपल तरीका चल रहा है, उर्दू स्पीकिंग में उनकी अपनी रिवायात हैं। भाई जन्नत में अगर अल्लाह ताला तुम्हें कौमियत की बेस पे लेके जाएगा तो सबको चाहिए अपने अपने अखपल तरीके चलाए। तो मैंने अपने शागिर्द से कहा, मैंने कहा ठीक है विरासत मत तकसीम करो, जब अल्लाह ताला तुमसे आखिरत में हिसाब ले तो अल्लाह कहेगा मैंने ये अहकाम दिए, तुमने इस पर क्यों नहीं चले? तो कहना है अल्लाह मैं चूंकि मुहाजिर था, हमारी अपनी रिवायात थी। पंजाबी कहेगा ए अल्लाह मैं चूंकि पंजाबी था तो हमारी अपनी रिवायात थी। पठान कहेगा मैं चूंकि पठान था, हमारी अपनी रसूमात थी। अल्लाह कहेगा चलो ठीक है, एक जन्नत मैंने पठानों के लिए अलग बनाई हुई है, पंजाबियों के लिए अलग बनाई हुई है, मुहाजिरों के लिए अलग, सिंधियों के लिए अलग। तो सारे अपने अपने डिपार्टमेंट में चले जाओ। अगर अल्लाह ने ऐसा करना है तो मैंने कहा मुझे कोई एतराज नहीं है, लेकिन अल्लाह मियां ने कुरान में अलहम से लेके वन्नास तक ना पठान का जिक्र किया, ना मुहाजिर का जिक्र किया, ना अल्लाह ने सिंधी का जिक्र किया। अरबी को नहीं छोड़ा अल्लाह ने जिन पे कुरान नाजिल हो रहा है। अगर कौम परस्ती की बेस पे जन्नत मिलती तो नबी जिस कौम में आए वो सबसे सुपीरियर कौम होती, अरब, कुरैश। लेकिन कमाल की बात है कि इस्लाम की जो पहली जंग है ना, ग़ज़वा बदर, वो अरबियों ने लड़ी है।
نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے لڑی ہے نا وہ جنگ, تو آپ کون تھے؟ عربی. پھر عرب میں آپ تھے قریشی, پھر قریش میں آپ تھے ہاشمی. تو پتہ ہے آپ کا سب سے پہلا مقابلہ کس کے ساتھ ہوا بدر میں؟ سامنے جو لوگ تھے وہ کون سے تھے؟ عرب. اور عرب میں زیادہ تر ان میں کون تھے؟ قریشی. اور قریش میں کون تھے؟ ہاشمی. تو اسلام کی تو پہلی جنگ نے ہی قوم پرستی کا گلا دبا دیا, کہ اگر یہ قوم کی جنگ ہوتی تو اپنی قوم کو پہ تھوڑی تلوار اٹھاتے. سمجھتے نہیں ہو بات کو, جب نہیں پڑھو گے رات کو تو کیسے سمجھو گے بات کو؟ یہ ہم اسکول میں تانا سنتے تھے ٹیچروں سے کہ بیٹا رات کو کتاب دیکھ کے کچھ سمجھ لیا کرو تاکہ صبح کلاس سمجھ میں آئے. جب نہیں پڑھو گے رات کو تو نہیں سمجھو گے بات. تو سب سے پہلی تلوار اسلام کی اٹھی کس کے خلاف؟ قوم پرستی کے خلاف. آج ہم ہر چیز میں قوم کا سہارا, بھائی میں یہ اس لیے کرتا ہوں ہماری روایات, بھائی تو محرم کی سبیلیں کیوں لگاتا ہے؟ بھائی وہ شیعہ مسلک ہے, ان کو لگانے دو, ان کی رائے ہے, آپ کیوں لگاتے ہو؟ بھائی سب لگا رہے ہیں, ہم لوگ کا علاقے میں ایسا ہوتا ہے, علاقے میں ایسا ہوتا ہے ہم لوگ کے, ہماری روایات ہیں. ایک ہندو سے میں نے پوچھا کہ بھائی آپ بتوں کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ اس نے کہا ہماری روایات ہیں, ہماری پرمپرا ہے. کہتے ہم پیدا کس کے گھر میں ہوئے؟ ہندوؤں کے گھر میں. کہنے لگا اللہ کو اگر مجھ سے توحید پرست بنانا تھا تو مجھے توحید پرستوں کے گھر میں پیدا کرتا. اللہ نے مجھے مشرکوں کے گھر میں پیدا کیا ہے, بت پرستوں کے, تو اس کا مطلب اللہ چاہتا ہے کہ میں کیا کروں؟ بت پرستی. میں نے اس سے کہا میرے بھائی اللہ نہ کرے آپ چوروں کے گھر میں پیدا ہو جاتے اور چوری کرتے ہوئے پکڑے جاتے, کورٹ میں یہ بیان دے کے چھوٹ جاتے آپ. جج آپ سے پوچھا کمبخت تو اس کی مرغی کیوں چرا رہا تھا؟ مرغی مفتی صاحب نے پالی تھی, میرا مرغے چرائے اصل میں ایک بندے نے, ایک بہترین طریقے سے میں نے مرغا پالا ہوا تھا ایک دن, اور غلطی اس میں مرغے کی بھی تھی. مرغے کو میں نے 4-6 مرغیاں لا کے دی ہوئی ہیں, پڑوسیوں کی مرغیوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے. نیچ حرکت ہے یا نہیں آپ بتاؤ؟ گلی محلے کی مرغیوں کو تلاش کر رہا ہے, تیرے پاس مرغیاں کم ہیں. تو وہ یہی ہوا کہ پھر وہ چوری ہو گیا, وہ تو کیمرے میں دیکھ لیا ہم نے, ورنہ وہ حلال ہو جانا تھا. یہ ہے بدنظری کی سزا. ایک مرغا مرغی کے پیچھے بھاگ رہا تھا تو مرغی گاڑی کے نیچے آ گئی نا, وہ بیچاری ٹکر ہو گئی. مرغے نے کہا کمبخت جان دے دی, عزت پہ آنچ نہیں آنے دی اس نے. جان دے دی. میں چاہ رہا ہوں تھوڑا آپ کو گرمی کم لگے اصل میں, اس لیے تھوڑا سا اس میں تڑکا لگا رہا ہوں. تو موسم ایسا ہو رہا ہے نا, آپ بالکل ہی اگر میں رلانے دھلانے والی بات کروں گا تو پہلے ہی آپ رو رہے ہو اس گرمی میں, پھر آپ اور زیادہ رو گے. تو میں نے کہا میرے بھائی پھر تو آپ کو چاہیے تھا, آپ کہیں مرغی چراتے ہوئے پکڑے جاتے, آپ عدالت میں جاتے, آپ بیان دیتے کہ بھائی میرے تو ابا بھی مرغی چوری کرتے تھے, میرے تو دادا چپلیں چرایا کرتے تھے, والدہ محترمہ کنڈا لگا کے بجلی چرایا کرتی تھی, تو میں نے چوری کر لی. تو اللہ اگر مجھے ایماندار بنانا چاہتا تھا تو چوروں کے گھر میں پیدا کیوں کیا؟ یہ کوئی دلیل ہے؟ لیکن ہم اس ہندو بیچارے کا تو مذاق اڑا رہے ہیں. اصولی طور پر ہم سب اسی طرح ہی عمل کر رہے ہیں کہ میرے پڑوس میں یہ ہوتا ہے, میرے ملک میں یہ ہوتا ہے, میرے دوست یہ کرتے ہیں, میرے آفس میں یہ ہوتا ہے, میرے فلانے کے ہاں یہ ہوتا ہے, تو چونکہ ہماری پرمپرا ہے, ہمارے ہاں یہ ہو رہا ہے, تو ہم بھی کیا کر رہے ہیں؟ وہی کر رہے ہیں. بھائی ایسا نہیں ہے, آپ کو اپنے آپ کو اللہ اور اس کے رسول کے حوالے کرنا پڑے گا. ما آتاکم الرسول فخذوہ, اللہ کہتے ہیں نبی نے جس چیز کا آرڈر دے دیا لے لو اس کو, جس سے منع کر دیا اس سے رک جاؤ. تو ہمیں دن منانے کی پرمیشن نہیں ملی پیغمبر کی طرف سے, ملتی تو ہمارے لیے پیر کا دن مقدس ہوتا. اور کمال در کمال دیکھیے آپ, پیر کے دن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف یہ کہ مقدس نہیں بنایا, بلکہ اس میں روزہ رکھ کے اس میں عید کے کانسیپٹ کو بالکل ہی ختم کر دیا. دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرتے نا کہ پیر کا دن مقدس ہوگا, بھئی جمعے کا دن ہمارا کون سا ہوگا؟ اصل میں پیر کا دن جمعہ ہوگا ہمارا, پیر کے دن ہم جمع ہوا کریں گے. تو یہ تصور آتا کہ یہ عید کا دن ہے ہمارے لیے, یہ آتا نا تصور. لیکن نبی اس دن پیدا ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے. صحابہ نے پوچھا آپ کیوں رکھتے ہیں؟ فرمایا پیر کے دن میری پیدائش کا دن ہے, میں چاہتا ہوں کہ اس دن میں روزہ رکھا کروں. روزہ عید کے بالکل اگینسٹ ہے. یعنی اس بات کا پھر بھی خطرہ تھا کہ کچھ نہ کچھ لوگ آئیں گے جو پیر کے دن کو نہ کچھ بنانا شروع کر دے کہ چلو نبی نے تو نہیں منایا, لیکن نبی کے آنے کی خوشی میں ہم تھوڑا سا کچھ کر لیں پیر کے دن. کیا خیال ہے بھائی؟ تھوڑا کوئی گیدرنگ ویدرنگ ہو, تھوڑا لڈو مڈو کے تبادلے ہو جائیں, تھوڑا ہال پھور, تھوڑا چمک پٹی, کچھ ایک بلب لگا دیا. اصل تو 12 کو لگے گا لیکن تھوڑے بہت لک ابھی آ جائے. پیر کو بھی تھوڑا سا ہو نا, جیسے بھائی پورے پراپر جو سروس اسٹیشن جاتے ہیں وہ تو عید کے دن جاتے ہیں نا نہانے کے لیے. جمعے کو اگر نہیں بھی نہائے گا تو وضو تو کر لے گا نا,
تو بھائی اصل تو عید جس دن نبی پیدا ہوئے تھے، جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں 12 تاریخ کو، حالانکہ وہ بھی غلط ہے، ایسا نبی کی 12 تاریخ بنتی نہیں ہے، چلو مان لیا 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، تو اصل تو وہ ہے، لیکن پیر کے دن ہم تھوڑا سا عید کا لک آنا چاہیے، تھوڑا سا، جیسے جمعے کو عید پوری نہیں ہوتی، تھوڑا سا لک آتا ہے، تو نبی نے پیر کو روزہ رکھ کے اس لک کو بھی کیا کر دیا، بولو ختم، کیونکہ روزہ اور خوشی کا دن جمع نہیں ہو سکتا۔ روزہ بھوکا پیاسا رہنے کا نام ہے، خوشی منانے کے لیے کھانا ضروری ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا آپ کو کوئی خوشی ملی، آپ کے بیٹے نے A+ سے ایگزام پاس کر لیا، اب دوست کہہ رہے ہیں یار اس خوشی کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، منانا چاہیے، آپ نے کہا ٹھیک ہے صبح کا ناشتہ سب چھوڑ دو، خوشی میں سب کیا کرو، صبح کا ناشتہ چھوڑ دو، کوئی لاجک بنتی ہے بھائی؟ کیا خوشی میں سب کیا کرو، ناشتہ چھوڑ دو۔ اس نے کہا بھائی کیا کر رہا ہے، ناشتہ چھوڑ دو تو کیا مطلب، تو کھلائے گا ناشتہ، کہہ رہے ہیں بس چھوڑ دو تاکہ ہم خوشی کو منائیں۔ زیادہ خوشی ہوئی ہے، دونوں بچے A+ سے پاس ہوئے، لنچ بھی چھوڑ دو۔ اور اگر اکٹھی 4 شادیاں ہو گئی ہیں، صبح صادق سے لے کے غروب آفتاب تک کھانے پینے کا ناغا، ولیمے میں لوگوں کو بلاؤ، کھجوریں بھی نہیں، بلاؤ اور بولو آج کھانے کا ناغا ہے، ایسا ولیمہ دیکھا آپ نے؟ ہر خوشی کے موقع پہ کھلانا اور پلانا۔ عید الفطر خوشی کا موقع، روزہ حرام، عید کی نماز سے پہلے نبی کچھ نہ کچھ کھایا کرتے تھے، عید الاضحیٰ میں اس وقت تک کھاتے نہیں جب تک بقرعید کا گوشت نہ آ جائے، کھانے پینے کا دن، حدیث میں آتا ہے بقرعید کے جو ایام ہیں ایام اکلن و شربن، وہ کھانے اور پینے کے دن ہیں، اور ولیمے ایک خوشی کا دن ہے، جب انسان کی شادی ہوتی ہے، خوشی ہوتی ہو یا نہیں ہو لیکن ہونی چاہیے انسان کو، ولیمے کا حکم ہے تو ولیمہ کرتا ہے، پہلی شادی میں بھی، دوسری میں بھی، تیسری میں بھی، چوتھی میں بھی، پکڑے جانے کا خطرہ بھی ہوتا ہے لیکن پھر بھی کیا کر رہا ہوتا ہے سنت پوری کرنے کے لیے کہ بھائی چلو مجھے خوشی ہو تو نہیں رہی، پکڑے جانے کا غم ہے، لیکن بہرحال ایک شریعت کا حکم ہے کہ کیا کرنا ہے، ولیمہ کرنا ہے، خوشی ہوئی ہے۔ کیونکہ میں دوسری شادی میں جب جاتا ہوں نا تو مجھے لگ رہا ہوتا ہے کہ اس بیچارے کا کھانا کھلانے کا دل بالکل بھی نہیں کر رہا، اس کو پکڑے جانے کا خوف اس کی خوشی پہ غالب ہے۔ بہت کیسز ہیں، کبھی آپ اکیلے میں بیٹھیں گے تو سناؤں گا آپ، بہت لوگوں کے میں نے دوسری شادیاں کرائی ہیں، جو ان کی حالت ہوتی ہے نا، ان کو منع کرتا ہوں سردی میں نہیں کرو، بلڈ پریشر کیا ہوگا، برین ہیمریج کا خطرہ ہے، یہ سب گرمیوں کے کام ہیں جب ہارٹ اٹیک کے چانسز کم ہو۔ ابھی ریسنٹلی ایک کیس آیا ہے، دوسری کرتے کرتے میں نے ہی کینسل کرا دی، میں نے کہا یہی نہ گر جائے کہیں بیچارہ، چل بھائی، ابھی 1.5-2 ہفتے پرانا کیس ہے، بندہ آیا اس کو ایسے پسینے چھوٹنے لگے، میں نے کہا گر گرا جائے گا، اس کی جو خاتون تھی نا طلاق یافتہ جس سے شادی کر رہا تھا، میں نے کہا بیوہ ہو جاؤ گی آپ، طلاق یافتہ ہو زیادہ اچھا ہے، کسی سے طلاق ہوئی بھی ہے وہ زیادہ اچھا ہے، طلاق کے بعد پھر بیوہ لوگ بولیں گے اسی نے مارا ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس لیے کینسل کرائی، میں نے کہا ایسے ہاتھ پاؤں پھول رہے ہوتے ہیں۔ خیر تو بھائی ہم میں اللہ تعالیٰ نے پیر کے دن روزہ رکھوا کے اس میں عید کے کانسیپٹ کو ختم کر کے یہ بتا دیا کہ تمہیں اپنی رائے پر نہیں چلنا، اسلام تمہارے جذبات کا نام نہیں ہے، اسلام نام ہے قرآن، سنت اور اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کرنا۔ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ یہ اصحاب رسول میں نے کہاں سے لگا دیا بیچ میں؟ آپ کہو گے بھائی اسلام تو نام ہے قرآن اور سنت کا، اصحاب رسول کہاں سے لگا دیا؟ اصحاب رسول قرآن سے ہی لگائے ہم نے۔ اصحاب رسول کہاں سے لگایا؟ قرآن سے لگایا۔ قرآن کہہ رہا ہے مشرکین مکہ یہ کہا کرتے تھے صحابہ کے بارے میں، جب مسلمان ہوئے نا ابو بکر، عمر، عثمان، علی رضی اللہ عنہم، بلال حبشی، عبداللہ بن مسعود، ابو ہریرہ، یہ سارے اصحاب رسول، ان میں زیادہ تر غریب صحابہ کی تھی۔ جب یہ مسلمان ہوئے تو مشرکین مکہ نے بولا کہ سردار تو ہم ہیں، دولت مند ہم لوگ ہیں، عقل ہم میں زیادہ ہے، تو اگر اسلام واقعی خیر کی چیز ہوتا تو ہم پہل کرتے، ہم پہلے مسلمان ہوتے۔ یہ غریب غربا یہ پہلے مسلمان ہو رہے ہیں، یہ اس کی علامت ہے اسلام خیر کی چیز نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں لو کان خیرن، بھائی ایک جگہ بیٹھ جائیں آرام سے، اچھا، لو کان خیرن، وہ کہتے ہیں اسلام اگر خیر کی چیز ہوتا ما سبقونا الیہ، تو یہ مشرکین مکہ ہم پہ سبقت نہ کرتے، ہم پہل کرتے۔ جیسے کوئی شخص کسی کو سمجھا رہا ہوتا ہے نا کہ یار اگر یہ اچھا کام ہوتا تیرا بھائی سب سے پہلے اس میں آگے ہوتا، میں نہیں کر رہا، اس کا مطلب کام ہی ٹھیک نہیں ہے۔ ابے بھائی کاروبار کہیں کوئی جو چونا لگا رہے ہوتے ہیں نا بلڈر، یہ بلڈنگ بن رہی ہے، اب وہ دوسرا بلڈر بنا رہا ہے، آپ والا بلڈ بنا نہیں رہا، آپ اس کے پاس گئے، یار سنا اس میں انویسٹمنٹ میں بڑا پیسہ ہے، کہہ رہا ہے ابے بھائی اگر ہوتا میں تجھے خود پہلے بتاتا، یار میں خود اپنا پیسہ لگاتا، تیرے بھائی کو تجربہ زیادہ ہے۔
تو مشرکین کہتے تھے کہ اگر یہ اسلام خیر کی چیز ہوتا تو ہم پہل کرتے، یہ غریب غربا پہل نہ کرتے. تو ہمارا یہ عقیدہ ہے کوئی بھی اگر اسلام میں خیر کا کام ہے لسبقونا الیہ تو صحابہ ہم پہ پہل کرتے. یہ کیسی بات ہے کہ صحابہ نے پہل نہیں کی اور ہم ان سے آگے بڑھ کر اپنے آپ کو ان سے اچھا مسلمان ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ اپنی اوقات سے آگے نکلنے والی بات ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ اب مجھے بتاؤ محرم صحابہ کے دور میں آیا کہ نہیں آیا؟ سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد بھی آیا محرم. تو کیا کیا صحابہ نے بھائی اس غم میں؟ کیا ان کو غم نہیں ہوا ہوگا نواسہ رسول کی شہادت کا؟ یا ہمیں غم ہو رہا ہے ان کو نہیں ہو رہا تھا؟ جو نبی سے محبت کرتے تھے ان کو نبی کے نواسوں سے محبت ہم سے کم ہوگی یا زیادہ ہوگی؟ کتنی عجیب بات ہے کہ میں محبت کا اظہار کروں اور یہ شو کروں کہ مجھے ان سے محبت زیادہ تھی. دیکھو گھر میں باپ جب بیمار ہوتا ہے، چھوٹا بھائی زیادہ فنٹر بننے کی کوشش کر رہا ہو خدمت میں، بڑے بھائی کو سائڈ پہ لگا رہا ہو، بڑا کیا کہے گا؟ کیا تو ہی بیٹا ہے میں نہیں ہوں کیا؟ اس کو اپنی انسلٹ محسوس ہوگی نا. اگر محبت ہوگی تو انسلٹ محسوس ہوگی، نہیں ہوگی تو کہے گا اچھا چلو یار یہ کر رہا ہے میری جان چھوٹی ہوئی ہے. تو یہ بہت بڑی انسلٹ ہے صحابہ کرام کی کہ ہم دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کریں کہ جس کے بارے میں ہمیں پتا ہو کہ صحابہ کر سکتے تھے، موقع بھی تھا، نہیں کیا پھر بھی انہوں نے، اور ہم ان سے 2 ہاتھ آگے بڑھ کر وہ کام کرنے کی کوشش کریں. یہ جو 15 شعبان میں لوگ قبرستان جاتے ہیں نا، ان سے میں یہی کہتا ہوں بھئی 15 شعبان میں اگر قبرستان جانا سنت ہوتا تو کوئی ایک صحابی تو گیا ہوتا. کیا خیال ہے بھائی؟ کوئی تو ایک صحابی گئے ہوتے. ایک ضعیف حدیث ہے کہ نبی گئے ہیں، مان لو وہ صحیح ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو 15 شعبان کی رات ضعیف حدیث کے مطابق اکیلے میں گئے اندھیرے میں، اور آپ کیسے جا رہے ہو؟ جتھے بنا کے. نبی اکیلے میں گئے ہیں کہ امی عائشہ کو بھی پتہ نہ چلے، اور آپ جا رہے ہو کس کے ساتھ؟ دوستوں کے ساتھ. نمبر 2، نبی گئے ہیں، کوئی بھی صحابی 15 شعبان کو قبرستان بولو نہیں گیا. تو یہ کیسی سنت ہے کہ صحابہ نے زندہ نہیں کی، آپ زندہ کر رہے ہو؟ تو بدعت سے اپنے آپ کو بچاؤ. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اسلام کس چیز کا نام ہے؟ رسومات کا نام نہیں ہے. اسلام نام ہے، دیکھو یہ رسومات مشرکین مکہ میں بھی بہت زیادہ تھی. ابھی تو میں نے آپ کو وہ کام بتایا نا جو نہیں کرنے. ربیع الاول نہیں منانا، ہمارے لیے وہ عید کا دن بولو نہیں ہے. محرم میں ہمیں سیدنا حسین کے شہادت کا بے انتہا غم ہے، لیکن اس غم کو منانے کی ہمیں اجازت نہیں ہے. یقیناً غم ہے، کیوں نہیں ہے بھائی؟ کائنات کا بدترین ظلم ہوا ہے نواسہ رسول پر، اس میں 2 رائے نہیں ہو سکتی. اہل بیت کٹ گئے، کرنا وہی ہے جس کی ہمیں اللہ نے اجازت دی ہے. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کے چچا زاد بھائی، وہی رشتہ جو علی سے رشتہ رضی اللہ عنہ سے، جب شہید ہوئے ہیں تو آپ کی 4 بیویاں بیوہ ہوئی ہیں. چاروں کے رونے کی آواز آئی 4 دیواری سے باہر. آپ نے پہلے فرمایا جا کے ان کو چپ کراؤ، پھر خاموش نہیں فرمایا جا کے منہ پہ خاک مارو. عورت کی آواز گھر کی 4 دیواری سے باہر پسند نہیں ہے. میتوں پہ رونا اور چلانا اسلام میں حرام ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ میتوں پہ ہمیں کس بات کا حکم ہے؟ صبر کرو. کسی کی بھی میت ہو وہ کام کرو جو اہل بیت نے کیا ہے. تو جو کام کرنے کا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ والے سارے کام ہم نے کیا کرنے ہیں؟ نہیں کرنے. کچھ کام نہیں کرنا عبادت ہوتا ہے. اور فرقواریت اس سے نہیں پھیلتی کہ آپ اپنے مسلک پہ مضبوط ہو. فرقواریت اس سے پھیلتی ہے کہ آپ دوسروں کو جا کے چھیڑتے ہو. شیعہ حضرات جو کر رہے ہیں کرنے دو. ہمارا اہل سنت والجماعت ہے، ہمارا مسلک اہل سنت والجماعت. اہل سنت والجماعت کا مطلب کیا یہ خوب سمجھیں. دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس امت میں 73 فرقے ہوں گے. یہ جو لوگ آج کل ایک منجن بیچ رہے ہیں نا اسلام میں فرقے ہی نہیں ہے، اب ایک گراؤنڈ ریئلٹی کے خلاف بات کر رہے ہو. نہیں ہے تو یہ کیا آ گیا مارکیٹ میں اتنے سارے؟ ایسے تو اسلام میں چور بھی نہیں ہے، لیکن کیا مسلمانوں میں چور ہیں یا نہیں ہے؟ بہت ہیں. اب ایک ابا اپنے بیٹے سے کہہ رہا ہے بیٹا چوروں کے ساتھ مت بیٹھنا، ایمانداروں والوں کو فالو کرنا، ایمانداروں کے ساتھ بیٹھنا، انہی کے مسلک کو فالو کرنا، چوروں کے مسلک کو فالو نہ کرنا. بیٹا ابا سے ابا بیٹا زیادہ فنٹر نکلا. اس نے کہا ابا اسلام میں تو چور ہے ہی نہیں، کوئی ایک حدیث بتاؤ جس میں اسلام میں چوروں کی فضیلت ہو. ابا کہے گا بیٹا اسلام میں چور نہیں ہے، تبھی تو کہہ رہا ہوں کوئی چور نظر آئے تو ان کے ساتھ مت بیٹھنا، آ کے بیٹھنا ان کے ساتھ جو ایماندار ہوں. حقیقت میں چور ہیں. کیا خیال ہے بھائی؟ اور اگر میرا خیال ہے اگر ہم گننا شروع کریں تو کوئی لیبارٹری ٹیسٹ آ جائے نا تو شاید
मादरत के साथ आप लोग के अलावा की बात कर रहा हूं, चोरों की तादाद ज्यादा निकले, क्या ख्याल है भाई? हकीकत में देखा जाए ना तो लगेगा इस्लाम में है ही चोर, अल्लाह बचाए हम सबको, सिवाय चंद लोगों को छोड़ के। यानी इस्लाम का मतलब मुसलमानों में, लेकिन इस्लाम चोरी को अप्रिशिएट नहीं करता। तो इस्लाम फिरकावारियत को पसंद नहीं करता, लेकिन मुसलमानों में फिरके बहरहाल हैं। अब जब फिरके हैं तो करना क्या है? सारे फिरकों को बम से उड़ा दें? तो वो करना है जो हमें नबी ने हुक्म दिया है। फिरके जब फैल जाएं तो क्या करना है तुमने? फरमाया उस फिरके को फॉलो करना है जिसमें ये अलामत पाई जाए। वो अलामत क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत 73 फिरकों में बटेगी। बनी इसराइल 72 में थे, मेरी उम्मत एक स्टेप आगे ही जाएगी, पीछे नहीं आएगी। ये कितने फिरकों में बटेंगे? 73। कुल्लुहुम फिन्नार, 72 जहन्नमी। उन फिरकों में एक क्या होगा? जन्नती। एक फिरका कहां जाएगा? जन्नत। अब नबी से पूछा गया, सहाबा ने हम पे एहसान किया कि उसे एक जन्नती का पूछ लिया ताकि हमारी कंफ्यूजन क्या हो, खत्म। वरना ये सुन के तो कंफ्यूजन बढ़ जाती है कि अबे 73 में 72 जहन्नमी, तो हमारा पता नहीं क्या, हमारा किस में शुमार होगा? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? अगर आप फरमा देते वो जो जन्नती फिरका है उसका नाम होगा देवबंदी, तो सब शनाख्ती कार्ड पे क्या लगाते? ठप्पा देवबंदी। सबकी पगड़ियां सफेद होती है, टिंड तो बहुत मादरत के साथ कराते ही नहीं लोग, ताकि सफेद पगड़ियां। और अगर नबी फरमा देते उस फिरके का ना, आपको देख के मुझे सुकून मिल रहा है, वाहिद आदमी हो, बहुत सुकून मिल रहा है आपको देख, माशाल्लाह। खर्चा हो गया लेकिन काम अच्छा हो गया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर आप फरमा देते उस फिरके का नाम होगा बरेलवी, तो मैं हरी पगड़ी पहन के बैठा होता, सही है ना, हरे हरे झंडे यहाँ पे लगे हुए होते। अगर नबी फरमाते थे भाई वो शिया फिरका होगा, तो हम अभी सब जुलूस में गए हुए होते, क्या ख्याल है भाई? सारे वो बन जाते। अगर नबी फरमा देते वो अहले हदीस होगा, कुछ भी फरमा देते, सब वही नाम रजिस्टर करा लेते। इससे कंफ्यूजन खत्म होने के बजाय बढ़ जाती। क्या बे, अगर मिसाल के तौर पर नबी फरमाते वो अहले हदीस होंगे, हम कहते हैं भाई ये वाले होंगे, वो वाले होंगे, ये वाले होंगे, वो वाले होंगे, सारे ही क्या है? एक ही जैसे हैं, यानी नाम सबका सेम है। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस फिरके का नाम नहीं बताया, उस फिरके के अंदर अलामत बताइए कि जिसमें भी ये अलामत पाई जाए, भले वो किसी भी नाम से हो, नामों में कुछ नहीं रखा, उसके कामों को देखो। नाम कुछ भी हो, इससे गरज नहीं है, काम देखो, ये अलामत पाई जाती है तो जन्नती है। मैं अक्सर इस मौके पे एक चुटकुला सुनाता हूं ना। देखो, एक आदमी ने दुकान में चीनी की बोरी रखी हुई थी, उस पे लिखा हुआ था चावल। लोगों ने कहा भाई बोरी के अंदर चीनी है, ऊपर लिखा हुआ क्या है? चावल। वो कहता है मक्खियों को धोखा देने के लिए। मक्खियां जब आएंगी देखेंगी चावल है तो वापस पलट जाएंगी। तो बताओ मक्खी लेबल देख के धोखे में आएगी? वो चावल की खुशबू, वो चीनी की खुशबू से पहचान जाएगी। वो बोलेगी भाई तू इस पे जहर भी लिख देना, फिर भी मैं बैठूंगी इसके ऊपर, खुशबू इसके अंदर जहर वाली नहीं है। आज पता है नामों में कि मैं कहता हूं मेरा नाम अहले हदीस है, इसका मतलब मैं हदीस को फॉलो करता हूं। वो कहता है मेरा नाम अहले कुरान है, इसका मतलब मैं कुरान को फॉलो। भाई नाम से नहीं पता चलेगा, अमल से पता चलेगा कि किसको। नाम कुछ भी हो, इससे शरीयत को गरज नहीं है, काम देखा जाएगा, उसूल क्या है तुम्हारे। तो इसलिए नबी ने बताया कि जैसे चीनी में खुशबू होती है ना, वो जन्नती फिरके में भी एक खुशबू होगी। वो खुशबू क्या है? फरमाया मा अना अलैहि, कुरान की वो तशरीह करेंगे जिस पर मेरा अमल होगा, और वह असहाबी, और मेरी हदीस की ऐसी तशरीह करेंगे जो सहाबा से साबित होगी, सहाबा के अगेंस्ट नहीं होगी। अब कितने लोग खतीब कुरान से दलाइल दे रहे हैं, ये देखो इस कायद का ये मतलब है, भाई ये मतलब है, तो सहाबा क्यों नहीं अमल कर रहे इसके ऊपर? क्या ख्याल है भाई? आजकल एक 3 तलाक का मसला मैं हर जगह इसलिए बयान करता हूँ, बहुत चल रहा है, धड़ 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 तलाकें देते हैं लोग। कहते कुरान में लिखा हुआ है 3 एक होती है। अबे कुरान में लिखा हुआ होता तो एक सहाबी से दिखा दो यार जिसने 3 तलाक को एक कहा हो, कोई एक ज़ईफ हदीस दिखा दो आप। इसका मतलब कुरान आप ज्यादा समझ रहे हो, किसी भी सहाबी की समझ में नहीं आया। कुरान सुन्नत के साथ सहाबा को अटैच करना पड़ेगा। नहीं आई बात? कुरान और सुन्नत की या हदीस की ऐसी तशरीह जो सहाबा से मैच ना करती हो, इससे सारे फिरके खत्म हो जाएंगे। यानी खत्म तो नहीं होंगे लेकिन आपको समझ में आ जाएगा भाई कौन सही है और कौन गलत। मुहर्रम सहाबा के दिनों में आया, अगर सहाबा ने मातम किया करना चाहिए, नहीं किया आप 20 आयतें कुरान की हमारे सामने पेश कर दो, 20 हदीसें, हमारी सेहत पे कोई फर्क पड़ने वाला मुंह से बोल लेना चाहिए नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ऐसे है ना, जैसे एक दौर में, अभी क्या सियासी बातें मुनासिब नहीं है करना ना, तो वो फिर टॉपिक ना चेंज हो जाए,
क्या बोलूं मैं, जैसे मैं जब दूसरी शादी कर रहा था ना, तो मुझे हर बंदा आता था समझाने के लिए कि ये काम मत करो, और मैं बैठ के ऐसे ना इंजॉय करता था उसकी बात। जब मैं कहता आपके दलाइल खत्म हो गए, वो समझता था मैं ही उठ के कर रहे हैं, हमने पूरी किताब लिख दी थी भाई इस मौजू पर, तो हमें समझाने आए हो। तो मैं ऐसे आराम से बैठा होता, एक एक घंटा लोग आके तकरीर करते कुछ, अबे नहीं इसके ये साइड। फिर जब वो उनकी तकरीर खत्म होती, मुझ पे जू नहीं रेंगती थी, क्योंकि मेरे सामने इतने दलाइल आ चुके थे ना इसके बरहक होने के, कि मुझे इत्मीनान हो गया था भाई इस जमाने में इससे बड़ी शायद कोई नेकी ना हो। इसमें आप किसी बेवा तलाक याफ्ता को सहारा दे रहे हो यार, इसमें कौन सी दो राय हो सकती हैं। यहां तक कि एक आदमी ने मुझे कहा ना, मैंने कहा तुम्हारी बेटी तलाक याफ्ता हो और उसके रिश्ते ना हो रहे हो और कोई इससे दूसरी कर रहा हो, तू मना करेगा उसको? अगर मना करेगा तो अपनी बेटी पे जुल्म कर रहा है, इजाजत देगा तो ये क्या बात है, दूसरों की बेटियों के लिए उसूल कुछ और, अपनी बेटियों के लिए उसूल कुछ और। चुप हो जाते थे वो। तो ना जब वो आते थे मुझे दलाइल देते थे, मैं चुप करके बैठा रहता था। उसके बाद जब मैं बोलना शुरू करता तो उल्टा समझ के चले जाते हो। फिर जिसने उनको भेजा होता था उसको कह रहे थे मैं भी करूंगा, उल्टा हो जाता था हिसाब किताब, समझ रहे हो? उल्टा हो जाता था। तो इसलिए जब कुरान और हदीस की कोई ऐसी तशरीह कर रहा है जिस पे सहाबा का अमल नहीं था, तो इधर से सुनो और इस कान से बोलो निकाल दो, क्योंकि नबी ने जन्नती फिरके की अलामत बताई है भाई, वो तशरीह जो सहाबा से साबित हो। सहाबा के अगेंस्ट चलने की तुम्हें इजाजत नहीं। अब रबीउल अव्वल के कितने दलाइल कोई दे दे, ईद का दिन है, फलाना दिन है, झंडिया, भाई उनको लगाने दो। हमारे पास एक दलाल है, उमर ने एक दलील है, हमारे पास जो है ना एक दलील है, उमर ने क्यों झंडे नहीं लगाए, अबू बकर ने क्यों तंबू नहीं लगाए, क्या ख्याल है भाई? हजरत उस्मान ने देख, कोई एक चावल दिखा दो यार, कोई रबीउल अव्वल पे कोई एक खजूर दिखा दे जो खुशी में खिलाई हो कि चलो आज रबीउल अव्वल है। तो आप जब नहीं है तो इट मींस खत्म। दलाइल देते रहो आप, हमारी सेहत पे इससे कोई असर बोलो नहीं पड़ेगा। वो एक हिंदू ने किताब लिखी, हमारे एक रिश्तेदार मेरे सगे मामू है, मर्चेंट नेवी में कैप्टन थे, हिंदू ने किताब लिखी और कहा मैंने किताब लिखी है कि ये मुसलमानों में जो 4 शादियों का रिवाज आया ना, ये पता नहीं 300-400 साल के बाद आया, ये बिदअत, इस्लाम में ये नहीं है। तो उन्होंने कहा उस किताब को किसी बकरी बकरी को खिला दे, कोई भी नहीं पड़ेगा। वो बेचारा किताब लिख के आया था, उसने कहा यार क्यों, क्या भाई कुरान में लिखा हुआ है यार, तो तू कौन सी किताबें लिख के आ रहा है, हमारी मजहबी किताब में लिखा हुआ है। उस हिंदू को पता ही नहीं था। तो ऐसे ही कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो इस काबिल ही नहीं होती कि उनको सुना जाए। देखो जब कोर्ट में केस जाता है ना, तो पहले कोर्ट ये देखती है कि ये मेरी हुदूद में ये केस आता भी है कि नहीं आता। आप फैमिली कोर्ट में कत्ल का केस ले गए और दलाइल दे रहे हैं ये कातिल है, जैद ने मारा है, फलाना, कोर्ट कहेगी भाई चाय मंगवाओ, खाना मंगवाओ, वो सुनेगी नहीं। वो कहेगी भाई ये मियां बीवी के झगड़ों वाली कोर्ट है, इसमें तलाक फौजदारी जो केसेस हैं वो इसमें देखे नहीं जाते। तो जब कोई चीज सहाबा से साबित ही नहीं है तो कोई कुरान और हदीस के अंबार भी लगा दे आपको, भाई ये सुनने के काबिल है ही नहीं। अगर ये खैर का काम होता तो ये दलाइल सहाबा के सामने भी तो थे। तो ये वो काम है जो हमने नहीं करने। मुहर्रम फजीलत वाला महीना, करना कुछ नहीं है, सिर्फ एक रोजा रखना है। आज मैंने रोजा रखना था, आपके बयान की वजह से छोड़ा मैंने रोजा, क्योंकि सुबह टाइट गर्मी थी। मैंने कहा दोपहर भी मेरे कहीं बयान था और मैंने कहा असर के बाद भी, तो रोजा का हो जाएगा, बयान नहीं होगा, तो मैं इस स्पीड से कर नहीं पाता। फिर मैंने इनको बोला ईशा के बाद बयान कर लो ताकि हम रोजा रख लें। तारिक बंगे जो है ना हमारे लंगोटी यार हैं, वो नहीं भी तारिक बंगे जो यहाँ तकरीर करके गए, वो खड़े हुए वहां, वो हमारे बचपन के दोस्त हैं। और आपको पता है बचपन का दोस्त कैसा ही नालायक होना बना के रखो, क्योंकि वो आपके बारे में सब जानता है, समझ रहे हो? बचपन का दोस्त कैसा ही नालायक क्यों ना हो, उससे हमेशा बना के रखनी चाहिए, क्योंकि वो आपके बारे में सब कुछ जानता है। तो अभी इन्होंने बोला बयान है, मैंने कहा बयान है भाई, क्योंकि सब जानते, मैं भी जानता हूं फिर इनके बारे में, ऐसा नहीं है। तो हम लंगोटी यार हैं। तो मैंने इनसे कहा था यार ईशा के बाद रख लो, रोजा रखना है, लोगों ने 10 मुहर्रम की बड़ी फजीलत है, तो इफ्तार करके ईशा के बाद आ जाएंगे। इन्होंने कहा नहीं आज ही। तो फिर मैंने रोजा छोड़ दिया इस चक्कर में। तो मुझे पता था बिल्कुल ही निढाल हो जाऊंगा मैं। आज गर्मी भी तो देखो क्या कड़ाकेदार गर्मी है। तो मुहर्रम में करने का काम है रोजे रखना। इस पे आपको क्या मिलेगा? सवाब मिलेगा। सैयदना हुसैन शहीद हुए किस हालत में? रोजे की हालत। रबीउल अव्वल में कुछ भी नहीं करना आपने, सीरत पर जलसा कर सकते हो, सीरत पर बयान कर सकते हो, उसके लिए कोई सबूत की जरूरत नहीं है। तो रबीउल अव्वल में अगर कोई सीरत पर बयान करे, सीरत पे जलसा करे, वो तो कभी भी हो सकता है, उसमें कोई एतराज नहीं है। उसको सेलिब्रेट करना, ईद के तौर पे मनाना, ये शरन जायज बोलो नहीं है। हम अल्लाह रसूल को फॉलो करेंगे भाई, और उस तरीके पे जिस तरीके से सहाबा किराम ने फॉलो किया है। अब ये तो वो सारे काम थे जो इस्लाम में नहीं करने के हैं। अब आप कहोगे करने का तो बता दो, क्या करना है?
تو आओ मैं बताता हूं आपको, उसी स्टाइल में बताता हूं जिस स्टाइल में अल्लाह ने बताया है। मुशरिकीन मक्का में भी बहुत सारी रसूमात थी ऊट पटांग किस्म की, और वो समझते थे कि इन कामों से अल्लाह खुश होता है। वो जानवरों को छोड़ दिया करते थे अल्लाह के बुतों के नाम पे, वो समझते अल्लाह खुश होगा कि अल्लाह के महबूब बंदे थे, इनके नाम पे हमने छोड़ दिया। और पता नहीं क्या क्या कर रहे होते थे। बैतुल्लाह का बरहना तवाफ करते थे, कहते थे जिन कपड़ों में हम गुनाह करते हैं उन्हीं कपड़े पहन के अल्लाह के घर की जियारत करें। ये अजीब किस्म का तकवा है या नहीं है भाई? तो बगैर कपड़ों के हम क्या करेंगे? बैतुल्लाह का तवाफ। घर में जब हज करने जब जाते तो जाते दरवाजे से थे, आते दीवार फलांग के थे। ऊट पटांग रसूमात थी। तो अल्लाह ने बताया कि भाई ये सब चीजों को छोड़ दो। अल्लाह करे क्या? अल्लाह ने सूरह बनी इसराइल में फरमाया कुल ताअलौ, सूरह बनी इसराइल सूरह अनआम में फरमाया कुल ताअलौ अत्लु मा हर्रम रब्बुकुम अलैकुम। ए नबी इनसे कह दीजिए आओ मैं बताता हूं तुम्हारा रब किन चीजों से खुश होता है और किन चीजों से नाराज होता है। तो वो चीजें अल्लाह ने कुरान में कई जगहों पर बयान की हैं। वो चीजें क्या हैं? क़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह। अल्लाह कहते हैं सबसे पहले अपना अकीदा ठीक करो, उस खुदा के सिवा, अल्लाह के सिवा किसी को मत पुकारो। सिर्फ या अल्लाह मदद, या रसूल अल्लाह मदद, या अली मदद, या गौसे आदम मदद, ये सारे नारे, इनमें से कोई एक नारा भी तुम्हारे लिए अलाउड नहीं है। समझ में आ रही है बात के नहीं आ रही है? सिर्फ या अल्लाह मदद, इया का ना अबुदू का मतलब ये नहीं है कि हम तेरी इबादत करते हैं। ना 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 ना, अगर ये मतलब होता ना हम तेरी इबादत करते हैं तो होता ना अबुदू का, जो ऑब्जेक्ट है वो आखिर में होता। तो यहाँ ऑब्जेक्ट मुकद्दम है, इया का पहले है। इससे हसर का फायदा होता है। इसका मतलब है हम तेरी ही इबादत करते हैं, तेरे सिवा किसी की इबादत नहीं करते। मुश्किल कुशा, हाजत रवा और तमाम मसाइल का हल सिर्फ किसके पास है भाई? अल्लाह के पास है। या अय्युहन नास अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह, ऐ लोगो तुम सारे के सारे अल्लाह के दर के मोहताज, फरिश्ते भी, पैगंबर भी, बुजुर्ग भी। मैं बार बार एक वाकया सुनाता हूँ भाई। एक आदमी मेरे पास आया और कहने लगा कि मुझे फालिज हो गया, आधा धड़ खराब हो गया मेरा, मैंने बहुत इलाज कराया, बहुत मन्नतें मानी, ठीक नहीं होके दे रहा। मुझे किसी ने कहा है कि फला बाबा के मजार पे जाना ठीक हो जाओगे। मैंने कहा जिस बाबा के मजार पे जा रहे हो उनके दोनों धड़ काम नहीं कर रहे हैं, तभी तो वो कब्र में गए हैं। क्या ख्याल है भाई? तो जिनके दोनों धड़ काम नहीं कर रहे वो तुम्हारा आधा धड़ कैसे? क्या ख्याल है? बात लोगों को कुरान और हदीस समझ में नहीं आता, बाज लोगों को कोई अकली दलील दे दो तो समझ में आ जाती है। और मैंने कहा भाई वो तो अगर थोड़ा सा भी उनका धड़ काम कर रहा होता ना, जब वो गुसल के लिए लिटाया हुआ होता उनको, और थोड़ा सा धड़ हिल जाता तो वो सारे फट्टे पे लेटे हुए होते जो उनको गुसल देने, खौफ से मर चुके होते हो। तो भाई अंतुमुल फुक़रा, सारे क्या हो? फकीर। असबाब से हट के ताकतें सिर्फ किसके पास हैं? अल्लाह के पास। सब बराबर। पैगंबर का मकाम इसलिए बुलंद है, इसलिए नहीं कि आपके पास इख्तियारात है, इसलिए कि हमें अल्लाह से मिलाने वाले हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं। ये कम मकाम है क्या? तो अल्लाह ने फरमाया ये करने का काम है, ये मुहर्रम में भी करना पड़ेगा, सफर में भी, रबीउल अव्वल में भी, रबीउस सानी में भी। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? घूमने फिरने चले जाएं जब एंटरटेनमेंट के लिए। पाकिस्तान में कितनी जगह है घूमने फिरने की। मेरी शादी मेरे घर वालों ने ज़बरदस्ती की है। शादी को तकरीबन 6 माह हो गए हैं। मेरे दिल में मेरी बीवी के लिए कोई मोहब्बत पैदा नहीं हुई। क्या इस सूरत में तलाक दे सकता हूँ? मुझे कोई गुनाह तो नहीं मिलेगा? मैंने काफ़ी कोशिश की है कि मोहब्बत पैदा हो जाए लेकिन नहीं हो रही है। प्लीज़ मेरी रहनुमाई फरमाएं। अल्लाह आपको सलामत और खुश रखे। मोहम्मद इमरान, सऊदी अरब से। देखें ऐसी सूरत में तलाक देना जायज़ तो है, बशर्ते के सुन्नत के मुताबिक तलाक दी जाए। हालत तोहर में यानी पाकी के अय्याम में ज़ौजा को एक तलाक दी जाए, उसके बाद दूसरी न दी जाए। बस 3 मेंसेस जब बीवी के गुजरेंगे तो निकाह ख़त्म हो जाएगा। जिंदगी में कभी निदामत हुई आपको, बीवी ने भी चाहा और आप दोनों दोबारा निकाह करना चाहें तो निकाह कर सकेंगे। ये तो मैंने शरई मसला बताया है कि जायज़ है, गुनाह नहीं है। लेकिन हदीस में आता है कि तलाक नापसंदीदा है अल्लाह की नज़र में। अब गज़ुल हलाली इलल्लाहि तलाक, हलाल चीज़ों में सबसे नापसंदीदा तलाक है। तो बिला वजह आप इस बात इक़दाम न करें। तो आप अपनी ज़ौजा से इस बारे में मशवरा कर लें। होता यह है कि हमारी सोसाइटी में लड़की के लिए दोबारा शादी बहुत मुश्किल होती है, उसके लिए अच्छा रिश्ता मिलना मुश्किल होता है। आप तो छोड़ देंगे लेकिन वो जाएगी कहाँ बेचारी? माँ बाप आजकल इतने पापड़ बेल के बच्चियों की शादियां करते हैं, उसके बाद उनकी जिंदगी अजाब बन जाती है तलाक का धब्बा लगने के बाद। सहाबा का दौर अलग था, उसमें 3-3, 4-4 शादियों का रिवाज था। इधर किसी ने तलाक दी, उधर 20 रिश्ते उससे बेहतर खड़े हुए होते थे लड़की के लिए। हमारी सोसाइटी में एक बीवी का रिवाज है, लड़कियों की दोबारा शादी नहीं होती है, तो डिवोर्स दे दी तो बस गई वो बेचारी काम से। तो इसलिए अपनी बेटी सोचें कि आपकी बेटी होती या आपकी बहन होती
اور آپ کا بہنوئی اس کو بلا وجہ ایسی چھوڑ دیتا تو آپ پہ کیا آرے چلتے آپ کے سینے دل پہ. تو جو دوسروں کے لیے پسند کرتے ہو حدیث میں وہی اپنے لیے بھی پسند کرو. تو اگر آپ ان کو رکھ لیں گے اور چلا لیں گے تاکہ ایک لڑکی کی زندگی, اگر وہی راضی ہے علیحدگی پہ پھر تو دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر اس بیچاری کا زندگی تباہ ہو رہی ہے اس سے, جیسے کہ ہماری سوسائٹی میں ہوتی ہے, تو میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ پھر آپ یہ کام نہ کریں, کسی کی زندگی اس طرح خراب نہ کریں. خاص طور پہ آپ کے پاس دوسری شادی کا آپشن ہے, اس کو بھی رکھ لیں, ایک اور شادی کر لیں آپ, تاکہ آپ کے لیے ان کو بھی برداشت کرنا آسان ہو جائے جس کی محبت آپ کے دل میں پیدا ہو نہیں رہی ہے. اور دوسرے طریقے پیدا کریں محبت پیدا کرنے کے, اور خاندان والوں کو بھی ملا لیں ساتھ میں کہ بھئی کیا وجہ ہے, بیوی میں کیا خرابی ہے جو آپ کو محبت نہیں ہو رہی ہے. تو بعض دفعہ آدمی میں کوئی فالٹ ہوتا ہے, اس کو محبت لیس ہوتا ہے, وہ بیچارہ کسی سے ہو ہی نہیں سکتی اس کو محبت, وہ اتنا پتھر دل ہوتا ہے. تو ایسا نہ ہو آپ کے اندر ہی فالٹ ہو, پھر کوئی اور آئے گی اس سے بھی آپ کو محبت نہیں ہوگی. تو مسئلے کے لحاظ سے جو مسئلہ تھا شرعی وہ تو میں نے قانون تو بتا دیا, باقی مشورہ میرا یہی ہے کہ آپ حتی الامکان گھر بسانے کی کوشش کریں. محبت عام طور پر پیدا ہو جاتی ہے, جب ساتھ رہتے ہیں تو ہو ہی جاتی ہے محبت. اولاد ہوگی اور آپ کے پاس دوسری کا آپشن ہے, آپ ایک اور شادی کر لیں, اس کو بھی رکھ لیں, ایک اور کر لیں, تو نہ دیں. مشورہ میرا یہی ہے. محمد حفیظ فیصل آباد سے, بہت سے لوگوں نے موویز, فلمز اور کارٹونز وغیرہ USB موبائل میں بھرنے کی دکانیں کھولی ہوتی ہیں جس سے وہ اپنی کمائی کرتے ہیں, تو کیا ان کی کمائی حلال ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں موویز وغیرہ حرام, یہ تو ناجائز ہیں بالکل, ان کو بھرنے کی کمائی تو بالکل حرام ہے. البتہ کارٹون وغیرہ میں گنجائش ہو سکتی ہے, لیکن موویز وغیرہ ان کو کاپی کر کے دینا یہ جائز نہیں ہے, اور اس کی آمدن بھی حرام ہے. مجھے فینسی بلیاں پالنے کا شوق ہے. ایک آوارہ بلی رات میں آ کر فینسی بلی کے بچے, آوارہ بلہ رات میں آ کر فینسی بلی کے بچے کھا جاتا ہے. کیا میں اس آوارہ بلے کو کسی طریقے سے مار سکتا ہوں؟ کوئی گناہ تو نہیں ہوگا؟ دیکھو میرے بھائی, بلیاں پالنا جائز ہے, پسندیدہ کام نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کی اجرت کو بھی ناجائز قرار دیا ہے, اگرچہ جمہور علماء کے نزدیک وہاں ناجائز سے حرام مراد نہیں ہے, مکروہ مراد ہے, کراہت ہے. یعنی بلی اگر کسی نے بیچ کے پیسے کمائے تو وہ بھی جمہور علماء کے نظر میں وہ حرام نہیں ہے, لیکن کوئی پسندیدہ کاروبار بھی نہیں ہے. تو حلال جانوروں کو پالا کریں, حلال جانوروں کو رکھا کریں, ان سے دل بہلایا کریں. ان کے گوشت میں بھی اللہ نے برکت رکھی ہے, ان کے دودھ میں اللہ نے برکت رکھی ہے, اور جو پرندے ان کے انڈوں میں اللہ نے برکت رکھی ہے, حلال پرندوں کو کھائیں, ان کے انڈوں کو بیچیں, ان سے چوزے نکالیں. یہ بلی کیا کرے گی آپ کو سوائے بلی کے بچے دینے کی؟ نہ وہ کاٹ کے کھائے جا سکتے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں بھائی دل بہلاتا ہوں میں بلی سے, تو بکری سے بھی دل بہلایا جا سکتا ہے, گائے سے بھی بہلایا جا سکتا ہے, مرغیوں سے بھی بہلایا جا سکتا ہے, اور بھی بہت سے حلال جانور ہیں جن سے دل بہلایا جا سکتا ہے. تو بلی ہی پہ کیوں عاشق ہو گئے آپ؟ باقی یہ کہ دل بہلانے کے لیے بچے پالیں آپ, بلیاں کیوں پال رہے ہیں؟ چھوٹے چھوٹے بچے بلیوں سے زیادہ, انسان کا چھوٹا بچہ بلی کے بچوں سے زیادہ پیارا ہوتا ہے. خیر یہ تو میرے مشورے تھے, آپ کو عمل کرنا چاہیں تو ٹھیک ہے, نہیں تو بلیاں ہی پال لیں آپ. جائز تو وہ بھی ہے, ناجائز تو نہیں ہے, لیکن کوئی شریعت میں یہ کوئی زیادہ حوصلہ افزائی والا عمل نہیں ہے. رہا یہ مسئلہ کہ وہ بلہ آگے بلی کے بچے کھا جاتا ہے, تو آپ بلے کو کھا جائیں, یعنی مطلب یہ کہ مار دیں آپ اس کو. تو اس لیے مار سکتے ہیں بلے کو, لیکن اس طرح سے ماریں تکلیف کم سے کم ہو اس کو, یعنی کوئی سر میں کوئی اس کے گولی مار دیں, یا کوئی ہمت ہے تو پکڑ کے ذبح کر دیں, تو اس طرح کا کر سکتے ہیں. لیکن ایسے بعض لوگ بہت ہی بے دردی سے مارتے ہیں, وہ ٹھیک نہیں ہے. جانور کو اذیت دینا بھی ٹھیک نہیں. باقی مار سکتے ہیں بلے کو, کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ وہ بھی تو کون سا کوئی نیک کام کر رہا ہے نا, اس پہ آپ کو ترس آ رہا ہے, تو وہ کون سا کوئی اچھے کام کر رہا ہے, پتہ نہیں کتنے بچوں کو کھا گیا ہوگا وہ. محمد حفیظ ہی ہو گیا میرے بھائی, میں حاملہ ہوں مگر میں جسمانی طور پر صحت مند نہیں ہوں, جلد بیمار ہو جاتی ہوں. میرے شوہر حمل ضائع کروانے کا کہہ رہے ہیں, انہیں لگتا ہے کہ میں ابھی بچہ پیدا کرنے کے قابل نہیں ہوں, بتائیے مجھے کیا کرنا چاہیے. دیکھیں بچہ ضائع کرنے کے جو سائیڈ ایفیکٹ ہیں وہ زیادہ آپ کی صحت کو نقصان پہنچائیں گے. یہ عجیب سی ایک فضول سی بات لوگوں میں مشہور ہو گئی ہے کہ پریگننسی میں عورت جو ہے نا وہ کمزور ہے تو حمل گرا دے. حمل گرانے سے زیادہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ ہیں, اور حمل جب 4-5 مہینے کا ہو جاتا ہے تو پھر عورت کی صحت عام معمول سے بھی ہٹ کے زیادہ بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو پریگننٹ ہونا عورت کے لیے ایسے ہی ضروری ہے جیسے مرد کے لیے ایکسرسائز ضروری ہے, بھاگنا دوڑنا. اگر مرد آرام سے گھر میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے تو کمزور ہو جائے گا. تو یہ سب چیزیں نیچرل ہیں, کیونکہ مرد کو اللہ نے جسمانی محنت کے لیے پیدا کیا, وہ نہیں کرے گا تو مرے گا وہ. تو اسی طرح عورت کا ولادت کے عمل سے گزرنا یہ اس کی نیچر کا حصہ ہے. تو اس سے آپ کی صحت خراب ہونے کے بجائے بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. تو اپنے میاں کو منع کریں اس فضول کوشش سے, اور ڈاکٹر سے بھی مشورہ کر لیں. گائنی کی کوئی اچھی ماہر ڈاکٹر ہو اس سے بھی مشورہ کر لیں, اور ایک ڈاکٹر سے کبھی مشورہ نہ کیا کریں. یہ لوگوں کو میرا ویسے ہی مشورہ ہے کہ کسی بھی فیلڈ میں نا جب آپ نے ڈاکٹر سے علاج کرانا ہے کسی بھی مرض کا, تو اس مرض کے 2-3 اسپیشلسٹ سے مشورہ کیا کریں, ایک پر اکتفا نہ کیا کریں, پھر صحیح رائے انسان کے سامنے آتی ہے.
تو गायनी की जो भी स्पेशलिस्ट डॉक्टर है, 2-3 डॉक्टरों से आप मशवरा कर लें कि मेरी जान को कोई खतरा है या क्या है, वो आपको सही गाइड कर सकेंगी। और वैसे भी हमल जब 4 महीने का हो जाए तो फिर तो गिराना बिल्कुल हराम है। 4 महीने से पहले पहले अगर खुदा न ख्वास्ता आपको मरने का खतरा है तो फिर तो गिरा सकती हैं। नॉर्मली 4 महीने से पहले भी जब हमल ठहर गया तो फिर गिराना जायज नहीं, क्योंकि इंसानी जिंदगी अब उससे मुताल्लिक हो चुकी है। अब हार्ट बीट पैदा हो जाती है बच्चे में, तो उसको भी गिराना जायज नहीं है। वो भी एक इंसान है जिसके यानी एक ऐसा जुर्सूमा है जिसको इंसान बनने के लिए अल्लाह ने सेलेक्ट कर लिया है। अब जिंदगी का हक उससे मुताल्लिक हो गया है, तो उसको भी अब गिरा नहीं सकते। तो मजहबी लिहाज से ये पाबंदी है, और सेहत के लिहाज से भी आपको नुकसान होगा इसमें। और अगर ये शुरू के में हर औरत को तकलीफ होती है, बहुत सारे मसाइल से गुजरती है जब प्रेगनेंसी होती है, उसके बाद 6-7 महीने में जो है वो नॉर्मल हालत हो जाती है। बल्कि प्रेगनेंसी में औरत की सेहत आम हालत से ज्यादा अच्छी होती है। आमतौर पर ये मशहूर कर दिया मीडिया ने कि औरत कमजोर हो जाती है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। जब औरत को प्रेगनेंसी नहीं होती ना, तो वही खून जो बच्चा बनने में इस्तेमाल होता है वो हैज के जरिए जाया होता है। और मैंने डॉक्टरों से खुद सुना है कि वो ज्यादा उसमें औरत की एनर्जी ज्यादा यूटिलाइज होती है। जो हैज का खून हर महीने आ रहा है ना, तो जब प्रेगनेंसी होती है तो वो खून आना बंद हो जाता है, वरना वो इस तरह से जाया होता है खून। तो ये प्रोपेगेंडा बहुत है प्रेगनेंसी के बारे में और हमल के बारे में ना सोसाइटी में, और खवातीन हमारी उस प्रोपेगेंडे का शिकार है। तो सेहतमंद जिंदगी औरत चाहती है तो उसको ये विलादत के अमल से और बच्चा पैदा करना, बच्चे को फीड कराना, ये इसी तरह जरूरी है जैसे मर्द के लिए भाग दौड़ करना। तो नहीं करेंगे तो वो उम्र भी कम हो जाएगी, मोटापा भी आएगा, और 20 किस्म की नफसियाती बीमारियां पैदा होती हैं। ये सारी फिर औरत के लवाजिमात में से, लेकिन नेचुरल है ये। तो औरत ये जो हमल रोकना और बच्चों की पैदाइश में बहुत ज्यादा वक्फा कर देना, ये सब फितरत से लड़ने के मुतरादिफ है। फहीम साहब सऊदी अरब से पूछते हैं, मैं सऊदी अरब में मुलाजमत करता हूँ मगर मेरा दिल नहीं चाहता सऊदीया में कमाने का। मुझे अपने मुल्क इंडिया में बिजनेस करने का शौक है, लेकिन जब भी मैं अपने घर वालों को कहता हूँ, वो कहता हूँ कि तू पता नहीं यहाँ कर कमा पाएगा कि नहीं पाएगा। मैं शादीशुदा हूँ, मुझे डर लगता है मैं मुलाजमत छोड़कर इंडिया आ जाऊँ तो घर वालों की नाफरमानी तो नहीं हो जाएगी। हो जाए नाफरमानी घर वालों की, आप पर घर वालों की फर्मा बरदारी जायज नहीं। ऐसे मौके पे आपकी मर्जी, इंडिया जाके कमाएं, सऊदी अरब में कमाएं। बाकी ये कि जो लोग बाहर कमा रहे होते हैं, बीवी बच्चे घर में होते हैं, तो उनको तो फ्री पॉकेट का मिल रहा होता है। उनको पता नहीं होता उस अगले पे क्या अजाब गुजर रहा है, बीवी बच्चों से दूर रह के, खानदान से दूर रह के। मैं सऊदी अरब में, कतर में, बहरैन तो मैं नहीं गया, ये कतर, सऊदी अरब, इन मुल्कों में लोग मिले हमसे और कहते हैं, इंडिया का एक बंदा मिला, कहता है मुफ्ती साहब खुदा के लिए कोई क्लिप रिकॉर्ड करवा दो, हम यहाँ पूरे साल मेहनत कर रहे हैं और जिंदगियां खपा रहे हैं अपनी, और घर वाले बैठ के मजे से पेड़े खा रहे हैं और हमें आने भी नहीं देते क्योंकि उनको यहाँ की आमदनों के मजे लग गए हैं। तो मुझे तो ऐसे लोग मिले हैं, कहते हैं मुफ्ती साहब घर वालों से बोलो कि थोड़ा कम पे गुजारा कर लें, लेकिन हमें भी जीने का हक दें। एक बंदा जाता है बैरून मुल्क, वो गधों की तरह कमा रहा होता है और सारे पीछे बैठ के पेड़े खा रहे होते हैं। उसका ख्याल ही नहीं होता कि यार उसको आपने क्यों तनहा छोड़ा हुआ है। दूसरे मुल्क में कोई अपनी जिंदगी थोड़ी है, इंसान को वो इज्जत थोड़ी मिलती है जो अपने मुल्क में मिलती है। इल्ला ये कि आप कोई बहुत बड़े बिजनेसमैन है या आपका कोई बहुत बड़े डॉक्टर है, इंजीनियर है, कोई बड़ा होता है, फिर तो ठीक है। नॉर्मल आदमी को दूसरे मुल्क में 2 टके की इज्जत आमतौर पर नहीं मिलती। आमतौर पर मैंने इसलिए बता दिया कि बहुत से लोग सुन रहे होंगे, वो कहेंगे यार मुसाहब ने हमें बेइज्जती कर दी है। तो जो सुन रहे हैं उनके अलावा की बात कर रहा हूँ। पता है वो नहीं, उनकी वहाँ वो इज्जत होती और वो बहुत अजनबियों की तरह रह रहे होते हैं और इतनी मेहनत कर रहे होते हैं और कमा के भेज रहे हैं, पीछे लोग पेड़े खा रहे होते हैं। ऐसे भी लोग मिले हैं मुझे मलेशिया में, जी कमा रहा है, लाखों लाख रुपए कमा के भेज रहा है, पीछे भाई सोटे लगा रहे हैं उसकी आमदन से, चर्स पी रहे हैं बैठ के। वो बेजार आए हुए कह रहे यार मुस्ताब मैं नहीं भेजूं तो मुसीबत है और भेजूं तो वो पीछे सुट्टे चल रहे हैं। तो फ्री पॉकेट की खा रहे होते हैं लोग। तो आपकी मर्जी भाई, आप सऊदीया में जॉब करो, आप इंडिया अपने मुल्क चले जाओ, आपकी मर्जी है। वहां जाके जॉब तलाश करो, जितना हो रहा है उस पर बीवी बच्चों को बोलो भाई गुजारा करो, इससे ज्यादा मैं नहीं कमा सकता। तो अपनी सेहत अपनी, वरना देखें, वरना कमाएंगे कब तक आप देखो ना, वरना तो 60-65 साल तक बस गए काम से, कमाने की मशीन ही बने रहोगे और वो खाते रहेंगे। तो वहीं जाके जो रूखी सूखी में गुजारा होता है करें आप। बहरहाल जायज यही है, जायज ये भी है कि सऊदी अरब में रह के कमाएं आप। मैं जायज नाजायज की बात नहीं कर रहा, मैं तो आपके पीछे घर वालों को मशवरा दे रहा हूं कि इस बंदे का ख्याल करो। जो भी इस टाइप के जितने भी बंदे मार्केट में हैं इनका ख्याल करो और इनसे बोलो कि आ जाओ भाई, यहाँ जो रूखी सूखी होगी हम मिलजुल के खा लेंगे। इल्ला ये कि कोई खुदा न खास्ता कहत पड़ने का खतरा हो तो एक अलग बात है। पहला सवाल पूछा है जी, अगर कोई नामहरम हमसे दुआ का कहे तो इसके लिए हम दुआ मांग सकते हैं? देखिए, कोई भी किसी को दुआ का कह सकता है और किसी के लिए भी दुआ मांगना जायज है। तो ये तो कोई इशू नहीं है कि नामहरम दुआ का कह रहा है या महरम दुआ का कह रहा है।
دعا کوئی بھی کسی کے لیے کر سکتا ہے اور کسی سے بھی درخواست کی جا سکتی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ اگر کوئی خاتون ہے تو وہ مرد آپ سے کیوں دعا کا کہہ رہا ہے؟ کیا دوسرے دنیا میں بزرگ مارکیٹ سے شارٹ ہو گئے ہیں یا اور اپنے والدین دنیا سے چلے گئے ہیں جو سارے رشتہ دار اور اپنے والدین اور اپنے بہن بھائیوں کو چھوڑ کر اسپیشل آپ ہی سے دعا کا کہہ رہا ہے؟ تو یہ وجہ اس سے پوچھ لیے گا کوئی اور کیوں نہیں ملا آپ کو دعا کے لیے. اور اگر آپ کوئی مرد ہیں تو کوئی خاتون آپ سے اگر نامحرم دعا کا کہہ رہی ہیں تو آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں کہ اتنے سارے بزرگ ہیں دنیا میں, اس خاتون کے والدین بھی ہوں گے, بھائی بہن بھی ہوں گے, ماموں چاچے بھی ہوں گے, سارے محرم اور بزرگ رشتوں کو چھوڑ کر اسپیشلی آپ کے پاس آ کے دعا کا کہنا, تو یہ کوئی ٹیکنیکل قسم کا فالٹ ہو سکتا ہے. اس فالٹ کو دور کرنے کی کوشش ضروری ہے. میرے گھر والے جس لڑکے سے میری شادی کرنا چاہتے ہیں وہ مجھے بالکل پسند نہیں ہے, اور میں جس لڑکے کو پسند کرتی ہوں اس سے میں کئی سال سے رابطے میں ہوں اور اسی سے ہی شادی کرنا چاہتی ہوں, مگر میرے گھر والے خاندان برادری سے باہر شادی نہ کرنے کی وجہ سے بالکل راضی نہیں ہو رہے, بہت زیادہ غصہ کرتے ہیں, دھمکیاں لگاتے ہیں. بتائیے ان کا ایسا کرنا کس حد تک درست ہے؟ بالکل غلط ہے. خاندان والوں کو چاہیے تھا اگر اپنی مرضی سے شادی کرانی تھی تو بچی کے ہاتھ میں نہ موبائل ہوتا, نہ بچی کو ایجوکیشن میں ایڈمیشن دلواتے, 100% اپنی نگرانی رکھتے, پھر بچی کو جہاں کہتے وہ آنکھ بند کر کے کر لی تھی شادی. اب آپ نے بچیوں کو موبائل بھی دیے ہوئے ہیں, ان کے رابطے بھی ہیں, سلام دعائیں بھی چل رہی ہیں ان کی, یونیورسٹیوں میں بھی, کالجز میں بھی. جب شادی کی بات آتی ہے تو پھر آپ اپنی مرضی ان پہ تھوپتے ہیں, اور ان کے ریلیشن ہوتا ہے, کسی کی 3 سال سے گپیں ہو رہی ہیں موبائل پہ, کسی کی 4 سال سے ہو رہی ہیں. اس کا بڑا نقصان یہ ہوتا ہے اس لڑکی کی شادی کہیں اور ہوتی ہے تو پرانا والا اس کے موبائل سے ڈیلیٹ نہیں ہوتا. بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے, میں سب لڑکیوں کی بات نہیں کر رہا, بہت ساری لڑکیوں کی بات کر رہا ہوں, تو وہ ان کے یہاں پرانا والا بھی ہوتا ہے, نئے والے میں ذرا سا فالٹ پیدا ہوا, کھلا لیا پرانے والے کے پاس, تو یہ گھر بھی نہیں بستے. تو اس لیے جو اس کے دل میں بسا ہوا ہے وہی شادی کرا دو بھائی اس کی, اور اپنے خاندانی رسومات کو لفٹ نہ کرایا کریں. یہ اب وہ دور نہیں ہے پہاڑوں پتھروں کا دور کہ جی آپ چونکہ فلانی قبیلے سے آپ کا تعلق ہے تو فلانے قبیلے میں ہی آپ کی بچی کی شادی ہوگی. وہ پرانا زمانہ تھا, گیا وہ. اب آپ کو اس حساب سے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا, ورنہ آپ سے جو ہے یہ نیچر انتقام لے گی اور بغاوتیں پھیلیں گی اس سے. تو میں بچیوں کو تو یہی کہتا ہوں جہاں ماں باپ کہہ رہے ہیں وہیں شادی کریں, لیکن ماں باپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ جب اس بچی کا ریلیشن ہے اور بچی بعض دفعہ بتا نہیں پاتی ہے کہ جی میرا اتنے عرصے سے فون پہ رابطہ ہے, اس پہ اور ماں باپ ایشو کھڑا کر دیتے ہیں, تو آپ نے اپنی بچیوں کے بارے میں فرض کیوں کیا ہوا ہے کہ وہ اس کا کسی سے رابطہ ہو ہی نہیں سکتا؟ آپ کو احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں یا کہاں رہتے ہیں آپ؟ غلط ہے لڑکیوں کا کسی مرد سے رابطہ کرنا, غلط ہے, لیکن آپ نے جب ان کو ماحول ایسا دیا ہے تو پھر اگر وہ رابطہ ہو رہا ہے تو آپ نے بھی تو غلطی کی نا, ایسا ماحول ان کو کیوں دے دیا تھا تو نگرانی کیوں نہیں کی؟ تو یہ ساری چیزیں ماں باپ کے سوچنے کی ہیں. جب نہیں سوچا, اب یہ نہیں کہیں گے جی بچی جام کہہ رہے ہیں وہاں شادی ہوگی, اب معاملہ آپ کے ہاتھ سے نکل گیا بھائی. اب اس سے اس ہونے والے شوہر کا بھی نقصان ہے, جہاں لڑکی آپ کی مرضی سے شادی کرے گی تو لڑکی کے دل میں وہ نیا والا وہ جو شوہر ہے وہ آئے گا ہی نہیں, وہ پرانا والا بیٹھا ہوا ہوگا. پھر وہی لطیفہ ہے میرا, وہ سن لیے گا دوبارہ, آج سے تم میری کائنات اور میری مسرت ہو, تو اس پہ لڑکی نے کیا کہا تھا دلہن نے, غفار بھی تم ستار بھی تم, وہ والا لطیفہ آپ دوبارہ سن لیں. جو اس طرح کی بچیوں کے ماں باپ ہیں ان کو کہہ رہا ہوں وہ سن لیں آپ, تو یہ ہوگا پھر. اس لیے غلط ہے, ماں باپ کو چاہیے جہاں لڑکی شادی کرنا چاہ رہی ہے وہیں اس کی شادی کرائیں. حدیث میں بھی یہی حکم ہے, لن ترى للمتحابین مثل النکاح. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 محبت کرنے والوں میں نکاح سے بہتر کوئی بھی چیز نہیں ہے. تو جہاں وہ چاہ رہی ہے وہیں شادی کریں. اللہ یہ کہ کوئی خدا نخواستہ چرسی ہیروئنچی ٹائپ کا ہے وہ ایک الگ بات ہے. محبوب صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں, جی میری بیوی پہلے غیر مسلم تھی, اس کا ایک بچہ تھا, اب جب کہ وہ اسلام قبول کر چکی ہے تو کیا ہم بچہ لے سکتے ہیں؟ جی بالکل لے سکتے ہیں. وجہ اس کی ہے کہ بچہ جو ہے خیر الابوین کے تابع ہوتا ہے. خیر الابوین کا مطلب ہے ماں باپ میں جو مسلمان ہوگا تو بچہ پھر اسی کے پاس جائے گا شریعت کی روح سے. تو چاہے باپ مسلمان ہے تو باپ کو ملے گا, ماں مسلمان ہے تو ماں کو ملے گا. میں لندن میں رہتا ہوں. اچھا تھوڑا حیا کے خلاف مسئلہ ہے, میں تھوڑا گول مول کر کے بتا دوں. ان کی زوجہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی قریب نہیں آنے دیتی, ان کو غسل سے بڑی ٹینشن ہوتی ہے, تو اس لیے اس کا کوئی اور غسل کا متبادل ہے. دیکھیں غسل کرنا بہرحال فرض ہے. میاں بیوی کا جب ریلیشن ہوتا ہے تو اس میں اگر بیوی کی طبیعت غسل کرنے سے خراب ہو رہی ہے, واقعی یقینی بات ہے, ایسی ہوائی بات نہ ہو, تو نارملی کسی کی طبیعت غسل کرنے سے خراب نہیں ہوتی. ہاں سردیوں میں ٹھنڈے پانی سے غسل سے طبیعت خراب ہونے کا خطرہ ہوتا ہے. تو آپ رہتے بھی لندن میں, وہاں تو سردیوں میں گرم پانی کا انتظام ہوتا ہے. اس کے باوجود بھی گرم پانی سے بھی کسی کی طبیعت خراب ہو رہی ہے, جو کہ میرے خیال میں کسی کی بھی طبیعت خراب نہیں ہوتی گرم پانی سے نہانے سے. لیکن اگر ہو رہی ہے
تو ڈاکٹر سے مشورہ بھی کر لیں کہ بھئی یہ کیوں ہو رہی ہے بھائی, ورنہ تو پانی سے تو کسی کی طبیعت خراب نہیں ہوتی. لیکن اگر ڈاکٹر کہتے ہیں ہاں بھائی ان کے نہیں نہا سکتی ہے گرم پانی سے, تو پھر تیمم کرنا جائز ہے, ادروائز تیمم جائز نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ خاتون اپنے شوہر کو قریب آنے سے نہیں روک سکتی, اس پر میں کئی بار کلپ ریکارڈ کروا چکا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صریح حدیث ہے اس بارے میں, اور اس میں جو اشکالات لوگ کرتے ہیں کہ یہ تو حقوق کے خلاف ہے, ویمن رائٹس کے خلاف ہے, اس پر کو میں بہت اچھی طرح ایکسپلین کر چکا ہوں, وہ میرا کلپ سن لیا جائے. باقی یہ کہ تو وہ جو غسل کی بات ہے, بیماری کی بات ہے, وہ ڈاکٹر سے مشورہ کریں اس بارے میں. کسی جائز کام مثلاً کاروبار, نقشہ یا بل پاس کروانا وغیرہ کے لیے رشوت دینا جائز ہے یا نہیں؟ دیکھیں, رشوت لینا تو ہر قیمت پہ ناجائز ہے, لیکن اگر آپ کا جائز حق بھی نہیں مل رہا رشوت دیے بغیر, تو پھر رشوت دینے کا گناہ نہیں ہوگا, صرف لینے والے کو گناہ ہوگا, دینے والے کو گناہ نہیں ہوگا. رشوت دینے والے کو گناہ اس وقت ہوگا جب آپ کا حق بنتا نہیں ہے اور آپ پھر بھی وصول کر رہے ہو. لیکن بنتا ہے آپ کا حق اور اس پہ بھی ڈنڈی ماری جا رہی ہے, تو پھر ظاہر ہے جو لے رہا ہے وہ گناہگار ہے. دینے والا تو کسی کا حق دبانے کے لیے نہیں دے رہا, بلکہ وہ تو سامنے والا کا جو اس پہ ظلم کر رہا ہے اس میں مظلومیت سے بچانے کے لیے اپنے آپ کو یہ کر رہا ہے. تو ایسے موقع پہ رشوت دینے کا گناہ انشاءاللہ نہیں ہوگا, صرف لینے والے کو گناہ ہوگا. بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے گورنمنٹ کے اداروں میں آپ کا کام اٹکتا ہے, آپ کا حق ہے لیکن وہ متعلقہ آفیسر آپ کا حق نہیں دے رہا ہوتا آپ کو, تو پھر مجبوراً آپ کو رشوت دینی پڑتی ہے, وہ اس کے بغیر کرتے ہی نہیں کام. تو پھر ایسی صورت میں انشاءاللہ آپ گناہگار نہیں ہوں گے. میری 3 چھوٹی بیٹیاں ہیں, میرے دیور جیٹھ وغیرہ کے کردار ٹھیک نہیں ہیں, میں اگر اپنی بیٹیوں کو ان سے دور رکھوں تو تعلقات توڑنے کا گناہ تو نہیں ہوگا؟ نہیں جی, اگر آپ نے بیٹیوں کو ایسے دیوروں سے جیٹوں سے دور نہیں رکھا تو پھر اپنی بچی کے ساتھ ناانصافی کا گناہ ہوگا. اگر خدا نخواستہ کسی سوسائٹی میں کسی گھر میں, بعض دفعہ ہوتا ہے ٹھرکی قسم کے لوگ ہوتے ہیں, ہمارے پاس بھی اس طرح کی کالز آتی ہیں, مائیں بیچاری پریشان ہوتی ہیں اپنی بچیوں کے معاملے میں, کیونکہ آج کل انٹرنیٹ پر فحش چیزیں دیکھ دیکھ کے اور وقت پہ شادیاں نہ کرنے کی وجہ سے مردوں میں جو ٹھڑک پیدا ہوتی ہے نا, بعض دفعہ وہ موت تک نہیں جاتی اور وہ بہت ہی درندے بن جاتے ہیں. اللہ کا شکر ہے ہماری سوسائٹی میں میجورٹی ایسی نہیں ہے, میجورٹی میں خیر غالب ہے الحمدللہ. دیور جیٹ تو بچی کے چچا ہوتے ہیں, وہ مقدس رشتہ ہوتا ہے, وہ اپنی بھتیجی کو بیٹی ہی کی نیت سے دیکھتے ہیں. میجورٹی الحمدللہ اچھی ہے, لیکن کچھ غلط لوگ ہوتے ہیں. تو اگر ماں کو یہ خیال ہے کہ دیور اور جیٹ کی آنکھیں نظریں ٹھیک نہیں ہیں تو فوراً دور کر دے, کیونکہ اس کے بہت سنگین نتائج نکلتے ہیں. ایسی صورت میں بالکل جوائنٹ فیملی میں نہ رہے اور فوراً وہاں سے دور ہو جائے, تو کوئی خطا رحمی کا گناہ نہیں ہوگا, اور بچی کو ان سے پردہ بھی کرائے, ان کے سامنے نہ آنے دے. اگر ان کے سامنے لانا بھی ہے تو اپنی موجودگی میں, اسکاف میں. اور ویسے بھی دیکھیں جب لڑکیاں بھتیجی بھانجیاں تھوڑی جوان ہو جاتی ہیں, بیٹی بھی جوان ہو جاتی ہے, تو پھر حیا کا بھی ایک تقاضا ہے کہ پھر ان کو گلے لگانا یا ان کے جو ہے نا اس طرح سے ان کے سے باڈی کے ساتھ چپک کے بیٹھنا, یہ غیرت کے بھی اور شرم و حیا کے بھی خلاف ہے. ہماری سوسائٹی میں عزت دار گھرانوں میں الحمدللہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ بیٹیاں جب جوان ہو جاتی ہیں, سر پہ چادر رکھتی ہیں, تو باپ کیسے پیار کرتا ہے, ان کی پیشانی پہ پیار کرے گا یا سر پہ ہاتھ رکھ لے گا. اور بھتیجیاں بھانجیاں, ان کے بھی سر پہ ہاتھ رکھا جائے, بس اس سے زیادہ نہیں. سسر نے بہو کو پیار کرنا ہے تو بہو کے صرف سر پہ ہاتھ رکھے, اس سے زیادہ قریب جانے کی اجازت نہیں ہے. گلے مل رہے ہوتے ہیں بالکل جیسے عید بقرعید پہ یا کوئی سفر سے آ رہا ہے تو چپک چپک کے گلے مل رہے ہوتے ہیں, بےہودگی ہے, بے شرمی کی بات ہے, کوئی خاندانی ہونے کی علامت نہیں ہے یہ. اور آج کل کزنوں کے ساتھ بھی لوگوں نے ہاتھ ملانا شروع کر دیے. دیکھیں انگریز جو ہے نا, وہ صرف 3 پیس سوٹ اور ٹائی کی حد تک اس کی تہذیب رہ گئی ہے. 3 پیس سوٹ اور ٹائی سے لگے گا تہذیب, باقی ان کا برباد ہو گیا سارا سیٹ اپ. غیر مسلموں میں بہت سارے لوگوں کا خاندانی نظام تباہ و برباد ہو گیا. تو خدا را اپنے مسلمانوں کو بچاؤ. آپ ہمارے پاس تو مذہب ہے, اسلام ہے بھائی. اسلام آپ کو پردے کے احکام سکھاتا ہے, اسلام آپ کو عورت سے ریزرو رہنے کا حکم دیتا ہے. اللہ نے آپ کے لیے صرف آپ کی بیوی بنائی ہے جس سے آپ بے تکلف ہو سکتے ہیں, اس کے علاوہ کسی سے آپ بے تکلف نہیں ہو سکتے. تو باڈی کو ایک دوسرے سے دور رکھیں بس. اسلام نے حکم دیا ہے کہ بچہ جب 10 سال کا ہو جائے نا, اس کے بستر الگ کر دو. آپ کزنوں کو بھی کزنوں کے ساتھ چپک کے سونے کی اجازت نہیں ہے ایک ہی بستر پہ. تو کزن بھی ایک دوسرے سے الگ رہیں گے, چاہے میل ہو چاہے فیمیل ہو. فیمیل کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, میل بھی ایک دوسرے دور رہیں گے. صرف بیٹا باپ کے ساتھ اور بچی ماں کے ساتھ سو سکتی ہے, بہن بھائی نہیں سو سکتے ایک بستر پہ, کزن ایک بستر پہ نہیں سو سکتے. تو یہ اللہ رسول کی تعلیمات ہیں, ان کو فالو کریں. انگریزوں کے پاس, غیر مسلموں کے پاس کوئی تعلیمات ہی نہیں ہے نا, گائیڈنس ہی نہیں ہے, تو وہ تو جو چاہے کرتے رہیں, ان کو چھوڑ دیں. اللہ ان سے حساب لے لے گا قیامت کے دن. آپ کلمہ پڑھنے والے ہو بھائی, آپ قرآن کو مانتے ہو, آپ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر مانتے ہو, تو آپ کو ان کی بات کو ماننا پڑے گا. حدیث میں آتا ہے بچہ جب 10 سال کا ہو جائے اس کے بستروں کو الگ کر دو.
اس زمانے میں تو 10 سال سے پہلے ہی الگ کر دینا چاہیے. تو یہ تو خیر القرون کی بات کی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو اس لیے کزنوں سے بچوں کی حفاظت کریں, اور خاص طور پہ بیٹیاں جوان ہونے لگیں, چچا تایا بہت مقدس رشتے ہیں, لیکن یہ مقدس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ گلے مل رہے ہیں ان سے اور گال پہ پیار کر رہے ہیں. یہ بے شرمی بے حیائی کی بات ہے. بس سر پہ ہاتھ, بس اس سے زیادہ نہیں. اور غیرت مند لوگوں کے ہاں, خاندانی لوگوں کے ہاں اسی طرح ہی ہوتا ہے. آج کل تہذیب کی ڈیفینیشن ہی چینج کر دی ہے. تہذیب بس 3 پیس سوٹ اور ٹائی کا نام ہے. جس کا لباس اچھا ہے وہ مہذب ہے, باقی جو مرضی کرتا پھر رہا ہو وہ. تو ایک صاحب نے مجھے بتایا, بڑے ہینڈسم اسمارٹ سے ہیں وہ, شادی شدہ ہیں, کہتے ہیں میں اپنی بیگم کے ساتھ کسی محفل میں جاتا ہوں, اور خاندان کی بات کر رہے تھے وہ, خاندان میں جاتا ہوں تو خاندان کی شادی شدہ عورتیں لائن مارنا شروع کر دیتی ہیں. تو ذرا ہینڈسم ہے, خوبصورت آدمی ہے, شادی شدہ عورتوں کا یہ حال ہو رہا ہے یار, کہ دیکھ رہی ہے وہ اپنی وائف کے ساتھ آیا ہے, اس کی بچیاں بھی ہیں, آپ اس کا گھر خراب کر رہی ہو. وہ تو نیک آدمی تھا, مجھ سے رابطہ کر لیا, میں نے کہا یہ بے غیرت قسم کی عورتیں ہیں, تو ان سے دور رہو, تمہارا گھر تباہ کریں گی, اور یہ جوانی کے تھوڑی دیر کے چسکے ہیں, مزے ہیں, اس کے بعد تم اپنی اولاد کی نظروں میں بھی گر جاؤ گے, بیوی کی نظروں میں بھی گر جاؤ گے, اور پھر فیوچر اچھا نہیں ہوگا. ٹھرکی لوگ جتنے بھی ہیں, چاہے مرد و عورت, وہ اپنا خاندان اپنے ہاتھوں تباہ کرتے ہیں. تو عورت اور مرد کا اعتماد بیسک اسی چیز پر تو ہے کہ عورت کو یہ اطمینان ہو میرا مرد حرام کی طرف نہیں جائے گا, مرد کو اطمینان ہوتا ہے میری بیوی ناجائز کی طرف نہیں جائے گی. ان لبرل لوگوں میں یہ اعتماد ختم ہو گیا ہے, تو ان کا سکون برباد ہو گیا. تو قرآن کہتا ہے نا, نسوا اللہ فانساہم انفسہم, انہوں نے اللہ کو بھلایا, اللہ نے ان کو بھلا دیا, ان کو اپنا آپ بھلا دیا اللہ نے, کہ یہ خود اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں سے عذاب میں ڈالتے ہیں. تو اس لیے آپ اپنی بچیوں کو دور رکھیں آپ, اور کسی کو غصہ آتا ہے تو آنے دیں. اچھا میرے بھائی, میرا سوال یہ ہے کہ کیا نکاح کے اوپر ایک اور نکاح کیا جا سکتا ہے؟ مثلا میری ایک دوست جو کہ اب مسلمان ہو چکی ہے, باہر کے ملک سے مجھے ملنے آ رہی ہے. سبحان اللہ. اچھا یہ خاتون ہے میرا خیال ہے, کوئی نام نہیں لکھا, پتہ نہیں, میں نے 100 دفعہ ان لوگوں سے بولا ہے کہ بھائی نام تو لکھا کرو جس کا سوال ہے. اچھا خیر, نام شاید ہو سکتا ہے انہوں نے جان کرنا شو کیا ہو. خیر جی, کہتے ہیں کہ میری ایک دوست جو کہ اب مسلمان ہو چکی ہے باہر کے ملک سے مجھ سے ملنے آ رہی ہے, اور ہم ہوٹل میں رہنا چاہتے ہیں اس دوران گناہ سے بچنے کے لیے. میں اگر اس سے نکاح کر لوں, اچھا یہ صاحب ہیں جو پوچھ رہے ہیں مسئلہ, گھر والوں سے چھپ کے, تو کیا جائز ہے؟ اور پھر کچھ سال کے بعد ہم گھر والوں کی موجودگی میں نکاح بھی کر لیں گے, تو کیا یہ یعنی دکھانے کے لیے تو کیا ہم نکاح کر سکتے ہیں حالانکہ ہم پہلے سے بھی نکاح کر لیا ہو؟ پہلی بات تو آپ نے لڑکی کو دوست کیوں بنایا؟ لڑکے مارکیٹ سے شارٹ ہو گئے تھے, مجھ سے دوستی کر لیتے بھائی, اچھا کسی اور سے دوستی کر لیتے, آپ نے لڑکی سے دوستی کیوں کی؟ اس پہ آپ توبہ استغفار کریں. دوسری بات یہ کہ وہ مسلمان ہو چکی ہے, آپ سے ملنے آ رہی ہے, تو سوال پیدا ہوتا ہے اتنے فری کیوں ہو گئے کہ ڈائریکٹ آپ سے ملنے آ رہی ہے؟ یہ دوسری غلطی, اس پہ بھی توبہ استغفار کریں. لیکن چلو اب جو ہونا تھا ہو گیا, تو اب آ رہی ہے, تو آپ ہوٹل میں رہنا چاہتے ہیں, تو بھائی نکاح کیے بغیر نہیں رہ سکتے کسی لڑکی کے ساتھ ہوٹل میں. آپ اس سے شادی کر لیں, اور گواہوں کی موجودگی میں شادی کریں, پھر بعد میں گھر والوں کو دکھانے کے لیے بھی کر لیں. تو وہ سچی مچی کی شادی پہلی والی ہوگی, دوسری والی جھوٹی موٹی کی ہوگی, تو کر لیں جھوٹی موٹی کی شادی, لیکن کوشش کریں پہلی والی شادی بھی اناؤنس کر کے کریں. بھائی یہ میری دوست تھی, دوست وہ اسلام میں لڑکیوں کو بنانا جائز نہیں ہے, تو ہم نے سنا ہے کہ بیوی بنانا جائز ہے, تو میں اس کو بیوی بنا رہا ہوں. کمال کی بات ہے, دوست بنانے پہ لوگوں کو اعتراض نہیں ہوگا, جیسی بیوی بنائیں گے جو حلال رشتہ ہے, پورا خاندان آپ کے خلاف ہو جائے گا, تو لیکن اللہ آپ سے خوش ہو جائے گا. آپ بتائیں گے نہیں میری فرینڈ ہے, تو کوئی بھی کسی کو بھی غصہ نہیں آئے گا. ہماری سوسائٹی ایسی بغیرتی کی طرف جا رہی ہے, آپ بولیں گے میری فرینڈ ہے, تو کہیں گے ماشاءاللہ بڑا براڈ مائنڈیڈ آدمی ہے یار, بڑا زبردست, یہ تو جنتی ہے. لیکن جب آپ کہیں گے کہ یہ میں نے اپنی بیوی بنا لیا کل اس کو, تو آپ دیکھیں ایک دم بجلی گرے گی سب کے اوپر, گئے ایک نمبر کا بغیرت آدمی. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ہوگا کہ آپ کے ساتھ, تجھے شرم نہیں آتی یار, تو لڑکیوں سے شادی کر رہا ہے یار. تو اس طرح کی چیزیں شروع ہو جائیں گی سوسائٹی میں. تو آپ نے لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی, آپ نے بولنا ہے بھائی مجھے خدا نے اجازت دی ہے, احل لکم ما وراء ذالکم, اللہ نے فرمایا چند محرم رشتے اور چند رشتے جن سے نکاح حرام, اس کے علاوہ سب سے نکاح کر سکتا ہوں. ہمت کر کے آپ شادی کر لیں, اور چھپ کے نہ کریں, بتا کے کریں. لیکن اگر ڈر ہے ماریں گے پر لوگ پیٹیں گے, تو بھی کھل کے کریں یار. پٹ جائیں, ایک دفعہ پٹتا ہے آدمی, اس کے بعد سکون میں آ جاتی ہے زندگی. تو بہت سے میں نے شادی شداؤں کو شادی کے موقع پہ پٹتے ہوئے دیکھا ہے, لیکن لوگ پیٹ پیٹ کے تنگ آ جاتے ہیں, اس کے بعد لوگ چھوڑ دیتے ہیں. ایک دفعہ پٹیں گے, اس کے بعد زندگی میں سکون آ جائے گا. لیکن اگر بہت زیادہ خطرہ ہے بہت زیادہ پٹنے کا, تو پھر جی کے گواہوں کی موجودگی میں نکاح کر لیں. زنا تو نہ کریں کم از کم, لڑکی کے ساتھ ہوٹل میں رات گزارنا تو بالکل حرام ہے. تو نکاح کر لیں, اس کے بعد پھر دوسری جب پکڑے جائیں تو بتا کے بھی کر لیے گا شادی. اچھا میرے بھائی, اور جلد سے جلد کریں پھر دوسری شادی, یعنی دوسروں کو بتا کے بھی. ولی کی اجازت کے بغیر کزن سے نکاح کرنا
چلیے نیچے ولی کی اجازت کے بغیر کزن سے نکاح کرنا. ایک بہن نے انڈیا سے پوچھا ہے, گھر والوں کو منانے کی کوشش کی مگر وہ نہیں مانے. سارے آج مسائل شادی سے متعلق ہی آ رہے ہیں, اللہ خیر کرے. لگ رہا ہے ہر جگہ یہی مسئلہ چل رہا ہے. گھر والوں کو منانے کی کوشش کی مگر وہ نہیں مانے. پھر میں نے بغیر ولی کی اجازت سے اپنے کزن سے نکاح کیا. اب گھر والوں کو پتہ چل گیا, وہ ہمارے درمیان علیحدگی کروانا چاہتے ہیں. ہمیں والدین کی حقوق بتائے جا رہے ہیں. ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اگر ہم علیحدہ نہ ہو تو کیا ہم گناہگار ہوں گے؟ دیکھیں, نارملی تو لڑکی کا ولی کی اجازت کے بغیر نکاح کرنا شریعت میں پسندیدہ کام نہیں ہے. اب آپ کو کیا مجبوری تھی یہ مجھے معلوم نہیں ہے. تو ماں باپ بھی بعض دفعہ زیادتی کر رہے ہوتے ہیں, تو ایسے نکاح کو بہرحال اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا کہ لڑکی اپنے باپ کی اجازت کے بغیر نکاح کرے. لیکن اب جب ہو گیا ایک کام, تو کزن عام طور پر کفو بھی ہوتا ہے. اگر وہ خدا نخواستہ کچھ چرسی ہیروئن چی نہیں ہے, سٹا مٹا نہیں لگاتا, آپ کا پیرالل ہے, ہم پلہ ہے, تو نکاح ہو گیا ہے, تو ایسے موقع پہ پھر علیحدگی اختیار نہ کریں. آپ کو تو ویسے بھی حق نہیں ہے علیحدگی کا, وہ تو شوہر کے ہاتھ میں طلاق ہے, تو وہ طلاق دے گا تو آپ کا نکاح ختم ہوگا, نہیں دے گا تو نکاح ختم نہیں ہوگا. اسلام میں عورت کو یہ تو حق ہے کہ اپنی مرضی سے جہاں چاہے شادی کرے, لیکن شادی کرنے کے بعد یہ حق نہیں ہے کہ جب چاہے اپنے میاں کو چھوڑ دے. یہ حق نہیں ہے. طلاق کا حق اللہ نے مرد کو دیا ہے. تو اب وہ مرد اگر چھوڑے گا تو آپ کی طلاق ہوگی, نہیں چھوڑے گا تو نہیں ہوگی طلاق. اور میں مرد کو بھی مشورہ دوں گا, اگر بھائی آپ کو بیوی پسند ہے, اب یہ کام ہو گیا تو اب نبھائیں اس کو. اور ماں باپ کو بھی چاہیے کہ ان کی عزت بھی اسی میں ہے کہ اس کو ایکسپٹ کر لیں, زبردستی علیحدگی کی کوشش نہ کریں. باقی مجھے نہیں پتا یہ کزن ہے کیسا. اب کوئی چرسی ہیروئن کی ٹائپ کا آدمی ہے, 2 نمبر ہے, تو پھر تو طلاق لینی چاہیے اس سے. بلکہ پھر تو غیر کفو میں جب نکاح ہوتا ہے تو ہوتا ہی نہیں ہے. تو اس کزن کے حالات بتا کے آپ انڈیا میں کسی بڑے مدرسے سے رابطہ کریں کہ وہ بتا دیں گے کہ یہ کفو تھا یا غیر کفو تھا, ہم پلہ تھا یا نہیں تھا. نارملی بظاہر ایسا ہی لگتا ہے کزن, چونکہ عام طور پر کفو بھی ہوتا ہے, تو اس لیے نکاح ہو جاتا ہے اس سے. اذان سے پہلے بآواز بلند تعوذ اور تسمیہ پڑھنا, یعنی اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھنا. کسی نے پوچھا ہے جی اذان سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ اونچی آواز سے پڑھی جائے یا نہیں؟ اگر کوئی اونچی آواز سے پڑھتا ہو تو کیا ہوگا؟ نہیں جی, اذان سے پہلے اعوذ باللہ بسم اللہ اونچی آواز سے پڑھنا بدعت عمل ہے. جو جس طرح نبی سے صحابہ سے ثابت ہے, ڈائریکٹ اذان شروع کریں اور لا الہ الا اللہ پہ ختم کریں. دوبارہ التحیات پڑھنا. انڈیا سے کسی نے پوچھا ہے کیا نماز میں دوبارہ التحیات پڑھنے سے سجدہ سہو کرنا پڑے گا؟ جی بالکل, التحیات کا تکرار نماز میں جائز نہیں ہے, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے التحیات ہمیشہ ایک ہی دفعہ پڑھنا آپ سے ثابت ہے. تکرار اس کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. تو بلکہ آدھی بھی پڑھ لی تو بھی دوبارہ, یعنی آپ کو جان کر کی ہے تو نماز واجب الادا ہے, غلطی سے پڑھی ہے تو سجدہ سہو واجب. بچے کی پیدائش سے پہلے اس کے لیے خریداری کرنا. کیسے کیسے سوال آ رہے ہیں بھائی, کیا بچے کی پیدائش سے پہلے اس کے لیے چیزیں خرید سکتے ہیں؟ بہت سے لوگ منع کرتے ہیں. کیوں منع کرتے ہیں بھائی, کیا دلیل ہے؟ بچہ پیدا ہونے سے پہلے چیزیں خرید لیں. پیدا ہوتے ہی ہو سکتا ہے چیز مہنگی ہو جائے, اور پیدا ہوتے ہی بھی تو کچھ پہنانا پڑے گا نا اس کو, یا اس کو انتظار کروائیں گے, تو خرید سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے بھائی. جو لوگ منع کرتے ہیں ان سے پوچھیں کیوں منع کر رہے ہو بھائی. ہاں, یہ بعض دفعہ پتہ نہیں ہوتا ہی ہے کہ شی ہے. آپ نے شی والے کپڑے خرید لیے, پیدا ہوا پتہ چلا ہی نکلا. ویسے تو بچوں میں ہی شی کا اتنا کپڑوں کا فرق نہیں ہوتا, لیکن آج کل تو ویسے ہی ڈاکٹر پہلے بتا دیتے ہیں کیا ہے. ویسے پوچھنا تو نہیں چاہیے, جو اللہ دے دے اس پہ صبر کرنا چاہیے, لیکن یہ کہ اگر خریدیں کوئی حرج نہیں. طلاق کے بعد شوہر کے گھر رہنا. ایک بہن انڈیا سے پوچھتی ہیں, طلاق کے بعد اپنی ساس کی بیٹی بن کر شوہر کے گھر رہنا ٹھیک ہے؟ بچہ اپنے ابو سے بات کرنا نہیں چاہتا. پہلے تو میں بچے کو بات کرنے پر مجبور کرتی تھی, مگر جب انہوں نے بچہ چھیننے کی کوشش کی تو اب میں بات نہیں کرواتی. طلاق کے بعد شوہر سے بات چیت کر سکتے ہیں کیا؟ شوہر بچہ چھین سکتا ہے؟ دیکھیں, طلاق اگر ایک ہے یا 2 طلاقیں ہیں جو رجعی ہیں, تو پھر تو عورت کو بہرحال شوہر کے گھر ہی رہنا پڑے گا, کیونکہ نکاح ختم نہیں ہوا, شوہر کو رجوع کا حق ہے. لیکن اگر 3 طلاقیں ہو گئی ہیں, اکٹھی 3 طلاقیں دے دی, یا وقفے سے 3 دے دی, یا شوہر نے 1 طلاق دی لیکن بائن کا مطلب نکاح ختم ہو گیا, تو پھر اصل مسئلہ تو یہی ہے کہ عدت کے دوران عورت شوہر ہی کے گھر رہے گی. لا تخرجوہن من بیوتہن ولا یخرجن. قرآن کہتا ہے طلاق کے بعد بیوی کو گھر سے مت نکالو, اور نہ وہ خود گھر سے نکلے. اب اس میں 1 طلاق ہو, 2 طلاقیں ہو, 3 طلاقیں ہو, سب برابر ہے. تو اس لیے اصل مسئلہ یہی ہے کہ طلاق کے بعد عدت عورت نے شوہر کے گھر میں ہی گزارنی ہے, اور اس دوران نان نفقہ سارا شوہر ہی کے ذمے ہوگا. پھر جب عدت پوری ہوگی تو پھر عورت شوہر کے گھر سے چلی جائے, جہاں چاہے, اپنے ماں باپ کے گھر جاتی ہے, کہیں اور شادی کرتی ہے. اصل مسئلہ یہ.
لیکن اس زمانے میں علماء یہ کہتے ہیں کہ اگر شوہر نے 3 طلاقیں دے دی ہیں تو پھر عورت کو چاہیے فوراً شوہر کے گھر سے نکل جائے، کیونکہ وہ کہیں اہل حدیث سے فتویٰ لا کے حرام بیوی کو اپنے اوپر حلال کر لیتے ہیں. فتوے مارکیٹ میں ہول سیل کے حساب سے مل رہے ہیں، آپ کو پتا ہے. تو 3 طلاق کو ایک کہنا یہ قرآن کے بھی خلاف ہے، صحیح احادیث کے بھی خلاف ہے، صحابہ تابعین کے اجماع کے بھی خلاف ہے، چاروں اماموں کے اجماع کے بھی خلاف ہے. تو اس لیے بیوی حرام ہو جاتی ہے. تو چونکہ آج کل اسکالر آپ کو مارکیٹ میں ہر طرح کے ملیں گے، ایسے اسکالرز ہیں کہ کوئی کہتا ہے 3 طلاقیں ایک اکٹھی دوں تو 3 ایک ہوتی ہے، کوئی کہتا ہے کہ جی حالت حیض میں دو تو نہیں ہوتی، کوئی کہتا ہے حمل میں نہیں ہوتی، کوئی کیا کہتا ہے، کوئی جتنے پتھر اڑاؤ اتنے مفتی ملیں گے آپ کو. پھر کوئی کہتا ہے کہ جی ایک طہر میں یعنی ایک مہینے میں جتنی طلاقیں دو ایک ہی ہوں گی، اور کچھ کہتے ہیں کہ جی ایک مجلس میں تو ایک ہوگی، 2 مجلسوں میں 2 ہو جائیں گے. اور چوچو کا مربع بنایا ہوا ہے اسلام کو، کیونکہ کوئی گورنمنٹ تو ہے نہیں جو کنٹرول کر رہی ہو. تو اب نتیجہ کیا نکلا ہوگی؟ امت بے لگام ہو گئی ہے. تو اس لیے آپ نے صحابہ تابعین قرآن و سنت کی وہ تشریح لینی ہے جو صحابہ اور تابعین نے جس کو تشریح کو مانا. کوئی ایک صحابی سے ضعیف سند سے بھی نہیں دکھا سکتے جنہوں نے 3 طلاقوں کو رخصتی کے بعد ایک کہا ہو. تو سارے صحابہ کے یہی فتاوی جو بھی ہمیں ملتے ہیں وہ یہی کہ ہو گئی، اور قرآن میں بھی ہے، حدیث میں بھی ہے. اور وہ جو حدیث ہے 3 طلاقیں نبی کے دور میں ایک شمار ہوتی تھی، اس کے میں بہت دفعہ جواب دے چکا ہوں، اس کا وہ مطلب نہیں ہے جو ہمارے اہل حدیث لوگ بیان کرتے ہیں. تو اب یہ خطرہ ہوتا ہے کہ بیوی اگر شوہر کے گھر میں رہے گی نا 3 طلاقوں کے بعد، تو میاں صاحب جائے گا، کیونکہ تھوڑے دن میں جب اس کو بیوی کی یاد آئے گی اور تڑپے گا تو جا کے ادھر ادھر سے حلال کروا لے گا بیوی کو، اور جا کے پھر اس کو لیپا پوتی کر کے نا، اس کو عورت کا دل چونکہ نرم ہوتا ہے تو اس کو ورغلا کے فتوے شودے دکھا کے حرام کو حلال کر لیتا ہے اپنے اوپر. تو اس بغیرتی سے بچنے کے لیے پھر کہا جاتا ہے کہ بھئی عورت عدت اپنے باپ کے گھر گزارے 3 طلاقوں کے بعد. اور اگر شوہر دیندار ہے، وہ ایسا کوئی ناجائز فتویٰ نہیں لے کر آئے گا، تو پھر عورت شوہر ہی کے گھر میں عدت گزارے. لیکن دوسری شرط اس میں یہ بھی ہے کہ شوہر کے قریب آنے کا خطرہ نہ ہو. شوہر میں دینداری ہو، اس کے قریب آنے کا خطرہ نہ ہو. اگر یہ ڈر ہے کہ طلاق کے بعد بھی شوہر زوجہ سے ہمبستری نہ کر لے یا گناہ میں نہ پڑ جائیں، تو پھر بھی عورت شوہر کے گھر سے نکلے گی، وہ وہاں عدت نہیں گزارے گی پھر وہ. تو یہ تو میں نے طلاق کے بعد شوہر کے گھر رہنا ہے یا نہیں رہنا اس کا مسئلہ بتایا. دوسرا مسئلہ جو آپ کا ہے کہ اگر طلاقیں پکی ہو چکی ہیں اور عدت کے بعد بھی آپ شوہر کے گھر رہنا چاہتی ہیں، تو اس میں پھر یہ ہے کہ کیوں رہنا چاہتی ہیں شوہر کے گھر. بعض دفعہ ساس اپنی بہو سے اتنی محبت کرتی ہے، وہ نہیں بہو کو چھوڑنے کے لیے تیار ہوتی. وہ کہہ رہی بھائی میرے بیٹے نے طلاق تو دے دی لیکن میری بہو اور میرا نواسا میرے ساتھ ہی رہے گا. تو اگر ایسی ساس کو محبت ہے آپ سے، اللہ کرے سب ساسیں ایسی پیاری پیاری ساسیں بن جائیں، تو پھر یہ ہے کہ پھر وہی بات ہے اگر گناہ کا خطرہ ہے یا نہیں ہے. نارملی تو گناہ کا خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ مرد اور عورت نے ایک ساتھ اتنا ٹائم گزارا کہ ان کے بچے بھی ہو گئے. اس بات کا پورا خطرہ موجود ہے کہ یہ طلاق کے بعد بھی دوبارہ ان میں ملاپ ہو سکتا ہے. مرد کے دل میں برے خیالات آ سکتے ہیں، عورت کے دل میں برے خیالات آ سکتے ہیں. اس لیے نارملی یہاں بھی یہی حکم دیا جائے گا بھائی ڈیورس ہو گئی، آپ اپنے گھر جاؤ. بچے کو نانی سے ملاتے رہو، دادی سے ملاتے رہیں آپ. تو دادی جب چاہے بچے سے ملے، بچہ دادی کے یہاں چھوڑ دیں، دادی اس سے پیار کرے، اس سے محبت کرے، یہ ٹھیک ہے. نارملی اجازت نہیں ہے کہ شوہر کے گھر میں رہے. لیکن عورت اگر ایجڈ ہو چکی ہے، عمر اس کی زیادہ ہو چکی ہے یا شوہر کی عمر زیادہ ہو چکی ہے، اب دونوں میں ملاپ کا کوئی خطرہ نہیں ہے، فتنے کا دور کا بھی کوئی اندیشہ نہیں ہے، تو پھر ایسی صورت میں طلاق کے بعد عورت اپنے شوہر کے گھر میں رہ سکتی ہے تاکہ بچے رولے نہیں، اور جو ہے وہ یعنی ساس بھی سے بھی بچے جدا نہ ہو، بہو بھی جدا نہ ہو. یہ ایک گنجائش ہے، لیکن بشرطے کہ دونوں میں ذرہ برابر بھی کوئی فتنے کا دور کا بھی اندیشہ نہ ہو. باقی جو آپ نے سوال پوچھا کہ طلاق کے بعد بچے کس کو ملیں گے، تو دیکھیں طلاق کے بعد یا علیحدگی کے بعد چھوٹے بچے ماں کو ملتے ہیں. تو لڑکا جب تک 7 سال کا نہیں ہو جاتا، لڑکی جب تک 9 سال کی نہیں ہو جاتی، وہ ماں کے پاس رہے گی، اور باپ جب چاہے گا ان سے ملے گا. باپ کو ملنے سے نہیں روک سکتے. اور یہ جو آپ نے کہا کہ بچہ باپ سے ملنا نہیں چاہتا، تو یہ آپ کی غلطی ہے. آپ نے کچھ باپ کے خلاف اس کے دماغوں میں ڈالا ہوا ہے جس کی وجہ سے نہیں مل رہا، کیونکہ بچے ماں کو فالو کرتے ہیں. تو آپ کے پر لازم ہے کہ بچے کے دل میں باپ کی محبت پیدا کریں تاکہ وہ باپ سے ملتے ہوئے وحشت محسوس نہ کرے. دوسری بات یہ کہ لڑکا جب 9 سال کا ہوگا اور لڑکی جب 7 سال کی ہوگی، اچھا اس دوران اس سے پہلے باپ جب چاہے ملے، اور ہفتے میں 1 دن باپ اپنے ساتھ 24 گھنٹے کے لیے بچوں کو رکھ سکتا ہے. اس سے آپ کو روکنے کا حق نہیں ہے. ہفتے میں کم از کم 24 گھنٹے بچے باپ کے پاس رہیں گے. پھر جب یہ بچے بڑے ہو جائیں گے، یعنی لڑکا 7 سال کا اور لڑکی 9 سال کی ہو جائے گی، تو پھر یہ باپ کے پاس رہیں گے، اور پھر جب چاہیں آپ بچوں سے ملیں، اور ہفتے میں 1 دن یہ آپ کے پاس رہیں گے. یہ جب ہے جب آپ کہیں اور شادی نہیں کر لیتی. اگر آپ کی
शौहर के रिश्तेदारों के अलावा कहीं और शादी हो जाती है तो फिर उसी वक्त आपको बच्चे छोड़ने पड़ेंगे। सौतेले बाप के पास आप बच्चे नहीं ले जा सकती, फिर बच्चे या तो नानी के पास रहेंगे या दादी के पास रहेंगे। इस तरह से इसकी तरतीब है। बाकी जो मजीद तफसील हो तो आप करीबी किसी मुफ्ती से रुजू करके पूछ सकती हैं। लेकिन तलाक के बाद आजकल ना मर्द अल्लाह की हुदूद पे कायम रहते हैं ना खवातीन। जिसकी लाठी उसकी भैंस। मर्द का बस चलता है तो वो बच्चों को माँ से छीनने की कोशिश करता है, माँ का बस चलता है तो बाप से छीनने की कोशिश करते हैं। कुरान कह रहा है ला तुज़ार्रा वालिदतुम बिवलदिहा वला मौलूदुन लहू बिवलदी। बच्चे की वजह से ना बाप को नुकसान पहुंचाओ ना माँ को नुकसान पहुंचाओ। लेकिन ये सब बातें उनकी समझ में आती हैं जिनके दिल में खुदा का खौफ होता है। बैतुल खला जाते वक्त पॉकेट साइज का कुरान जेब में होना। अली मुआविया साहब ने बहरीन से पूछा है, नाम बड़ा खानदानी रखा है माशाल्लाह, अली मुआविया। छोटा कुरान मजीद पॉकेट में हो तो ऐसी हालत में हम क्या बैतुल खला जा सकते हैं? नहीं जा सकते भाई, कुरान मजीद है यार, कैसे जा सकते हैं आप बैतुल खला में उसको लेके? आप बाहर रखें फिर जाएं। सिमते किबला मालूम ना हो तो क्या करें? एक भाई साहब ने इंडिया से पूछता है, ये क्या इन भाइयों के नाम वाम नहीं है जो ऐसी? काबा के सिम मालूम ना हो तो किस तरफ रुख करें? भाईजान काबा के सिम मालूम नहीं हो तो काबा के सिम मालूम करने की कोशिश करें, पूरा जोर लगा दें। आजकल तो मोबाइल में एप्लीकेशन डल जाती है, महल्ले वालों से पूछें, किसी भी तरह से पता ना चल रहा हो, बिल्कुल ही जंगल में हो आप तो कुछ भी अंदाजा ना हो रहा हो तो फिर आप एक अंदाजा लगाएं कि शायद जिस तरफ आपका दिमाग जाए बस उस तरफ रुख करके नमाज पढ़ लें, नमाज हो जाएगी। दिमाग कहीं नहीं जा रहा हो तो भी कहीं ना कहीं ले जाएं, दिमाग को चला जाएगा इंशाअल्लाह। बीते हुए वक्त के वापस आने की दुआ। मुफ्ती साहब सुना है जिसको लैलतुल कदर नसीब हो इसकी हर दुआ कबूल होती है, तो अगर वो अल्लाह से ये दुआ मांगे कि बीता हुआ वक्त वापस आ जाए तो क्या ये दुआ कबूल हो सकती है? ऐसी दुआएं मांगना जो असबाब की दुनिया में नामुमकिन हो, ये दुआएं मांगना जायज ही नहीं है। ये एक किस्म का दुआ के साथ मजाक है। मिसाल के तौर पर एक पत्थर उठा के आप अल्लाह से दुआ मांगे, ऐ अल्लाह इसको सोना बना दे। अब अल्लाह ताला की आदत नहीं है कि पत्थरों को सोना बनाए वो तो, और यानी ये दुआ के साथ मजाक है, क्योंकि अल्लाह की आदत ही नहीं है। हमें पता है अल्लाह ये काम नहीं करते। मोजज़ा दिखा दें किसी के लिए तो एक अलग बात है, पैगंबरों के लिए मोजज़े होते हैं, या करामत दिखाते हैं तो करामतें मांगी थोड़ी जाती हैं। तो इसलिए ऐसी दुआ मांगना कि जो असबाब की दुनिया में मुमकिन ही ना हो, ये दुआ मांगना जायज नहीं है। माजी चेंज नहीं हो सकता। अब अल्लाह से दुआ मांगे कि या माजी दोबारा नहीं आ सकता। हाँ, अगर आप ये दुआ मांग रहे बीता हुआ वक्त वापस आ जाए, आप बीते हुए वक्त में बड़े खुश थे तो आप चाहते हैं कि दोबारा खुशी वाली जिंदगी आ जाए, तो ये तो मुमकिन है भाई। बाज लोगों का पास बड़ा खुशो खुर्रम हसीब खुशी में गुजरा होता है, हाल उनका बड़ा डिप्रेशन में होता है, तो वो बीते हुए वक्त को याद करते हैं, कितना अच्छा जमाना था, आता है याद मुझको गुजरा हुआ जमाना। आगे वाला शेर में हज़फ कर रहा हूं तो असल शेर पता नहीं क्या था, हमने इसको बिगाड़ के बनाया हुआ था बचपन में, तो वो वाला मैं हज़फ कर रहा हूं। कभी छांव में मिले तो बताऊंगा इंशाल्लाह अगला मिसरा। तो बीता हुआ वक्त याद आता है, बड़ा अच्छा वक्त होता है, उसमें आप ये दुआ मांग सकते हैं, अल्लाह जो मुझे खुशियां थी वो खुशियां लौटा दे मेरी दोबारा। बल्कि आप वो लौटाने की बात क्यों करें, आप सीधा सीधा ये दुआ मांगे, अल्लाह मुझे एक राहत वाली खुशियों वाली जिंदगी अता फरमा, आफियत वाली जिंदगी अता फरमा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल अफ़्वा वल आफिया वल मुआफ़ाता फ़िद्दीनी वद्दुनिया वल आखिरा व फ़ी अहली व माली। ये बड़ी जामे दुआ है। अल्लाह मुझे आफियत दे, यानी हर परेशानी से बचा रहूं मैं, आफियत वाली जिंदगी दे मेरे दीन के मामले में भी, यानी मेरा दीन भी मुसीबतों से बचा रहे, दीन में भी नुकसान ना हो और मेरी दुनिया में भी नुकसान ना हो, मेरे अहलो अयाल का भी नुकसान ना हो, मेरे माल का भी नुकसान ना हो। तो ये दुआ मांगे और तमाम उमूर में अल्लाह मुझे आफियत वाली जिंदगी दे, खैर व आफियत वाली। ये बेहतरीन दुआ ये मांगनी चाहिए। अपनी तरफ से ऊट पटांग अल्फाज दुआ में इस्तेमाल करना ये ठीक नहीं है। अच्छा भाई, हमल को छुपाना। इंडिया से किसी ने पूछा है क्या हमल को छुपाना बेहतर है? बाज लोग कहते हैं कि हमल छुपाना चाहिए, नजर लगने का खतरा होता है। हमल तो भाई किसी का बाप नहीं छुपा सकता, ये तो अल्लाह ताला का एक निजाम है, तो ये कैसे क्या करेंगे उस हमल को छुपा के? तो ये गलत बातें हैं, फजूल बातें हैं। शौहर को तो बताना ही है, रिश्तेदारों को भी पता चल जाता है, ये इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। बीवी का मशकूक हरकतें करना, अस्तगफिरुल्लाह। अमेरिका, मेरी कुछ अरसे से कबल एक लड़की से मंगनी हुई, वो दीनदार और परहेजगार नहीं थी, रात देर तक ऑनलाइन रहती थी। पूछने पर बताया कि वो मुझ जैसे दाढ़ी वाले को पसंद नहीं करती, किसी और को पसंद करती है और इसी से बातें करती रहती है, मगर घर वालों के दबाव की वजह से वो मंगनी पे रजामंद हो गई। मैंने मंगनी तोड़ दी। अब एक और जगह मेरा निकाह हुआ, वो बज़ाहिर नमाजी परहेजगार है। इसके घर वालों ने बताया था कि इनके घर में सादा मोबाइल है,
मुझे पता चला कि इसके पास अपना जाती टच मोबाइल है और वो भी रात देर तक ऑनलाइन रहती है, हालांकि मैं इसका शौहर हूं, मगर मुझसे ज्यादा बातें नहीं करती है। अब बताएं कि मुझे क्या करना चाहिए, तफ्तीश करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। और भाई आपकी बेगम ज्यादा रात देर तक ऑनलाइन रहती है, तो ऑनलाइन तो बहुत सौ की बेगमें रात देर तक रहती हैं, तो एकदम से शक न करें, तफ्तीश कर लें इसमें क्या जा रहा है, तफ्तीश कर लें बेगम ये इतनी देर तक किससे बातें हो रही हैं। तो अगर वो बता देगी, शरीफ खातून होगी तो बता देगी भाई देखो इससे बातें हो रही हैं, और अगर नहीं बता रही है तो फिर एक शक की बात है, भाई क्यों नहीं बता रही, भाई तुम 2-2 घंटे पता नहीं बेगम किससे बातें कर रही हो, हमें बताने के लिए तैयार नहीं है। तो अल्लाह माफ फरमाए यार, ये पता नहीं सोसाइटी हमारी जा किधर को रही है। पहले जमाने में हमारे पास जो झगड़े आते थे, सास बहू में नहीं बन रही, नंदों से नहीं बन रही, अब अजीब टाइप के झगड़े आ रहे हैं। ये लिबरलिज्म फैल रहा है ना, औरत को आजाद आजाद, औरत पर्दे से आजाद हो रही है, मजे मर्दों के हो गए हैं, मजे जो है वो मर्दों के हो गए हैं। दीन था, मजहब था, खुदा का खौफ था, उसको तो लोगों ने एक दकियानूसी समझ लिया है कि इस्लाम क्या होता है, मजहब क्या होता है, अल्लाह रसूल क्या होते हैं, जन्नत जहन्नम क्या होती है, उसका तो अल्लाह माफ फरमाए हमारे लिबरल लोग मजाक उड़ाने लगे। तो जब आप इस्लाम से नफरत करोगे तो फिर उसका यही रिजल्ट आएगा सामने। मर्द भी बर्बाद हो रहे हैं, बहुत सी खवातीन को है कि मर्द ऑनलाइन पता नहीं किससे गप्पे मारता रहता है, हम पूछते हैं तो एकदम उसका मीटर घूम जाता है, गुस्सा करता है, तुम कौन होती हो पूछने वाली, तुम क्या मुझ पर शक करती हो, डायलॉग चल रहे हैं आजकल। तो ये गधे घोड़ों वाली सोसाइटी बन जाएगी थोड़े दिनों में भाई, इंसान नहीं रहेंगे यहाँ पे। तो आप ना फॉलो करो भाई मगरिबी कल्चर को, इस्लाम को फॉलो करो। मगरिब के पास तहजीब नहीं है, तहजीब इस्लाम के पास है। मगरिब के पास साइंस और टेक्नोलॉजी है, इससे टेक्नोलॉजी और साइंस तो लो आप, तहजीब मगरिब से लेने की जरूरत नहीं है आपको। हालत हैज में तिलावत व जिक्र करना। मेरा सवाल ये कि क्या मैं मेंसेस की हालत में मोबाइल से देखकर कोई सूरत पढ़ सकती हूँ, कुरान की तफसीर तिलावत या तफसीर सुन सकती हूँ, जो सूरतें याद हैं, दुआएं, दुरूद शरीफ, आयतुल कुर्सी, क्या वो जबान ये पढ़ सकती हूँ? देखें, हालत हैज में सिर्फ कुरान मजीद की आप जबान से तिलावत नहीं कर सकती, बाकी तस्बीहात भी कर सकती हैं, आप कुरान की तिलावत सुन भी सकती हैं, मोबाइल पे मुताला भी कर सकती हैं कुरान का, यानी देख के, जबान से ना कुरान की तिलावत करें, वैसे पढ़ सकती हैं ऐसे दिल में, तो ये सब जायज है। इसी तरह कुरान की वो आयतें जिनका कोई दुआ से ताल्लुक है या दम वगैरह रुकिया से ताल्लुक है, वो भी पढ़ी जा सकती हैं, कुरान की नीयत से नहीं, आप दुआ की नीयत से पढ़ें। जैसे कुरान में जो दुआएं हैं, आयतुल कुर्सी है, वो आप पढ़ सकती हैं कुरान की नीयत से नहीं, बल्कि एक दुआ की नीयत से। तो आयतुल कुर्सी भी पढ़ी जा सकती है दुआ की नीयत से, सूरह फातिहा भी, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ये जो दुआएं हैं कुरान मजीद की मशहूर, ये भी पढ़ सकती हैं, दुरूद शरीफ भी पढ़ सकती हैं। सिर्फ कुरान की जबान से तिलावत नहीं हो सकती। बच्चों की दीनी तरबियत के लिए कौन सी किताब पढ़ें, ये मैं सवाल का बाद में जवाब दूंगा। तादील अरकान, इसमें और भी हजरात से मशवरा करके जवाब दूंगा इंशाल्लाह। तादील अरकान छोड़ने का हुक्म। आमिरा साहिबा अमेरिका से पूछती हैं, मेरा सवाल ये है कि क्या नमाज में तादील अरकान छोड़ने से सद्दा सहव लाजिम आएगा? ना ना ना, अगर आपने नमाज इतनी जल्दी पढ़ी कि अभी जैसे रुकू में कम से कम एक दफा सुभान रब्बी अल अज़ीम के बकदर भी आपने सुकूत नहीं किया, उसमें करार नहीं किया, और एकदम स्पीड से, तो नमाज वाजिबुल इआदा होती है, सद्दा सहव से इसकी तलाफी नहीं होती। तो ठक जो नमाज पढ़ रहे होते हैं ना, अभी सही तरह नाक सद्दे में टिकी नहीं है, और इतनी तादील जरूरी है कि कम से कम एक दफा सुभान रब्बियल आला तसल्ली से इंसान कह ले। इससे भी जल्दी कोई सजदा करता है तो वो वाजिबुल इआदा है नमाज उसकी। लेकिन सुन्नत मुअक्कदा क्या है कि कम से कम 3 दफा सुभान रब्बियल अज़ीम, 3 दफा सुभान रब्बियल आला, इसके बकदर रुकू और सुजूद में इत्मीनान से सजदा किया जाए, कम से कम इतनी। वालिदा ने खाला की बेटी को गलती से दूध पिला दिया। इंडिया से किसी ने पूछा, मेरी वालिदा ने मेरी खाला की लड़की को गलती से रात के अंधेरे में दूध पिला दिया था, क्या मेरा इससे निकाह हो जाएगा कि नहीं? मैं इसको पसंद करता हूँ, मुझे पहले नहीं पता था कि इसने मेरी वालिदा का दूध पिया है, क्या गलती से पिलाने की वजह से कोई माफी नहीं होगी? देखें, आपकी खाला की लड़की अगर 2 साल से छोटी थी और फिर आपकी वालिदा ने उसको दूध पिला दिया, चाहे जानकर पिलाया हो या गलती से पिलाया हो, तो वो अब आपकी बहन बन चुकी है, आप उससे शादी नहीं कर सकते। और अगर उसकी उम्र 2 साल से ज्यादा थी, इस्लामी लिहाज से 2 साल, तो फिर दूध पिलाने से हुर्मत साबित नहीं होती। तो इसलिए अगर 2 साल से कम में पिलाए, बजाय ऐसा ही लगता है कि 2 साल से कम में पिलाया जाता है, तो अंधेरे में पिलाओ, रोशनी से पिलाया, उस जान के पिलाओ, भूले से पिलाया, आपका निकाह उससे नहीं हो सकता। अशरा ज़िलहिज्जा में अपर लिप्स और थोड़ी के बाल काटना,
मिसिस फहद कराची से पूछती हैं, अशरा ज़िलहिज्जा में जब कुर्बानी करने वाले को बाल और नाखून नहीं काटने चाहिए तो क्या कोई शादीशुदा खातून अपर लिप्स वगैरह या थोड़ी वगैरह के बाल जो चेहरे पे आते हैं रिमूव कर सकती हैं? हाँ, वो कर सकती है, उनका इससे ताल्लुक नहीं है। ये जो बाल हदीस में आता है कि ना काटे जाएं, और ये मुस्तहब हुक्म है, कोई लाजिम हुक्म नहीं है, खूब समझ लें। ये जो हदीस में आता है ना कि जो कुर्बानी करने वाला वो अपने बाल और नाखून ना काटे, कोई वाजिब नहीं है, बेहतर है कि ना काटे। तो उसमें वो बाल जो आमतौर पे काटे जाते हैं, जैसे बगलों के बाल हैं, या मर्दों के लिए दाढ़ी और मूछें तराशना है, या ये जो नाखून है ये हैं, तो ये जो खवातीन के चेहरे पे बाल आते हैं अपर लिप्स वगैरह, वो जीनत के लिए, ये उसमें दाखिल नहीं है। अच्छा भाई, ख्वाब में अल्लाह का दीदार होने पर इश्काल। मोहम्मद इलियास दर्रा आदम खेल से पूछते हैं, मुफ्ती साहब मेरा एक सवाल है कि लोग कहते हैं कि फला बंदे को ख्वाब में अल्लाह का दीदार नसीब हुआ, तो अगर इनको दीदार नसीब होता है तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का दीदार क्यों नसीब नहीं हुआ? अल्लाह ने इनसे कहा कि दुनिया में आंखों में इतनी ताकत ही नहीं कि वो मुझे देख सकें। एक आलिम से सुना है कि इमाम अहमद बिन हंबल को ख्वाब में अल्लाह का दीदार नसीब हुआ, जिसमें उन्होंने अल्लाह से गुफ्तगू की, तो अगर इनको दीदार नसीब हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम तो पैगम्बर है, इनके लिए पैकेज क्यों नहीं था? भाई, आपके सवाल में ही आपका जवाब मौजूद है। मूसा अलैहिस्सलाम जागती हालत में अल्लाह का दीदार कर रहे थे, इसलिए अल्लाह ने कहा कि लन तरानी, ये मुमकिन नहीं है। ख्वाब तो ख्वाब है ना, ख्वाब में तो कुछ भी हो सकता है। तो इमाम अहमद बिन हंबल से तो सही सनद से साबित है ये बात कि वो ख्वाब में अल्लाह का उन्होंने दीदार किया। तो ख्वाब में दीदार एक अलग चीज है, वो आलम ख्वाब है। ख्वाब में आप जन्नत में भी घूम रहे होते हो, बाज दफा ख्वाब में आप अमेरिका जाके आ जाते हो, तो ख्वाबों की दुनिया अलग है। ख्वाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी तो दीदार होता है ना, तो क्या जागती हालत में हो सकता है? जाहिर है जागती में नहीं हो सकता। अब कोई कहे कि ये क्या बात है, फला बुजुर्ग को ख्वाब में अल्लाह का दीदार हो गया और वो फला तो उससे भी बुजुर्ग, बड़े बुजुर्ग हैं, उनको जागती में क्यों नहीं हुआ? तो हम कहेंगे भाई जागती हालत में नहीं हो सकता, ख्वाब में हो सकता है। तो अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि ख्वाब में अल्लाह का दीदार हो सकता है, लेकिन इन जागती आंखों से आप नहीं देख सकते। और फजीलत बड़ी जो है असल में तो जागती हालत में देखने की है ना, तो वो मुमकिन नहीं है। बैरून ममालिक की सुपर मार्केट में मुलाजमत करना। शबीर साहब इटली से पूछते हैं, मैं एक सुपर मार्केट में काम करता हूँ, यहाँ शराब और सूअर भी है, मेरा काम सिर्फ नीचे फर्श की मशीन से सफाई करना है, क्या ये काम मेरे लिए हलाल है या हराम? मुफ्ती साहब, ना तो ये रेस्टोरेंट है ना होटल है, ये सुपर मार्केट है जिसमें सब कुछ मिलता है। इसमें 3% शराब और 3% सूअर होगा, बाकी हलाल चीजें। तो मेरा काम, ना तो मेरा काम शराब को हाथ लगाना है, ना मेरा काम सूअर को हाथ लगाना है। तो आपका काम जायज है भाई, ना आप शराब बेच रहे हो ना सूअर बेच रहे हो, आप सिर्फ जनरल स्टोर की सफाई कर रहे हो। सफाई तो कहीं की जा सकती है, तो जायज है आपका काम, आप इसमें बेफिक्र रहें, आपकी अर्निंग हलाल है।